إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللہ رب العزت احکم الحاکمین کی توفیق سے اور اسی کے خاص فضل و کرم سے ہم بحمد اللہ تعالی سورۃ البقرہ کا آغاز کر چکے ہیں. سابقہ درس میں جن آیات مبارکہ کی تفسیر کی شرح کے بارے میں بیان جاری تھا وہ یہ آیات مبارکہ ہے. ينفقون الذين يؤمنون بالغيب، يعني کر سکتے ہیں، اور وہ متقین کے قرآن کریم جن کے لیے سراسر ہدایت ہے، کامل ہدایت ہے. وہ متقین کون ہے؟ قرآن کریم کا اسلوب یہ ہے کہ یہ صرف سوال پیدا نہیں کرتا بلکہ سوال کے بعد جواب بھی دیتا ہے. ذہن میں اگر کوئی ایسا سوال انسان کے پیدا ہوتا ہے جو فطری ہے، اس کا تعلق انسان کی فلاح رشد کے ساتھ ہے، اس کی ہدایت کے ساتھ ہے، قرآن کریم اس کو خطاب کرتا ہے، اس کا جواب دیتا ہے اور اس کے مطابق انسان کی تربیت کرتا ہے. بلکہ مقصود ہی تربیت ہے، تربیت انسان ہے، ظاہراً باطناً. جیسا کہ یہ صفات، جو چھ صفات ہم جن میں سے گزر رہے ہیں، اس کے روحانی تربیت پر مشتمل ہیں. یعنی ایمان بالغیب ایک باطنی شے ہے، ہم نے جو پڑھنا ہے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، یعنی متقین کون ہیں؟ وہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. وَيُقِيمُونَ
وما انزل من قبلك، اور اس پر جو اتارا گیا تجھ سے پہلے، وبالآخرتی ہم یوقنون، اور وہی آخرت پر یقین رکھتے ہیں، خاص طور پر خصوصاً آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ یہاں پر ایمان کا ذکر نہیں، یہاں پر ایمان کا لفظ نہیں ہے، ایمان تو ظاہر ہے کہ شامل ہے اس معنی میں، لیکن یقین کا لفظ ہے بطور خاص۔ اولئک علی ھدی من ربہم، وہ لوگ، اولئک اس میں اشارہ بعید، دور کے لوگوں کی طرف اشارہ کرنے کے لیے، ہا اولا نہیں ہے، حاضی ہی یہ حاضہ نہیں ہے، قریب کی طرف اشارہ نہیں ہے، دور کی طرف اشارہ۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ دور کی طرف اشارہ کرنے میں ہم نے ایک چیز جو سابقہ درس میں ذالک الکتاب سے اخذ کیا تھا، کہ بسا اوقات یہ اشارہ جو دور کی طرف ہوتا ہے کسی قریب کی شے کو متوجہ کرنے کے لیے، اس کی طرف اشارہ کرنے کے لیے، اس میں جو ہے اس کی منزلت کی بلندی کی طرف، رفعت کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ بہرحال یہاں پر اشارہ جو ہے اس کا مقصود کیا ہے، انشاءاللہ اس کو بیان کرتے ہیں۔ شیخ صاحب نے بیان کیا، اولئک علی ھدی من ربہم، یہ لوگ اپنے رب کی طرف سے عظیم، ایک عظیم ہدایت پر ہیں، وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی وہ لوگ ہیں جو کامل فلاح پانے والے ہیں۔ یعنی فلاح اگر ہے تو انہی لوگوں کے اندر موجود ہے، فلاح خاص ہے انہی لوگوں کے ساتھ، حصر ہے یعنی یہاں پر۔ تو اب آئیے ذرا تفسیر کی طرف۔ تو شیخ صاحب فرماتے ہیں ثم قال، یعنی اقامت الصلاح کے بعد، اور جیسا کہ آپ نے سن لیا تھا اقامت الصلاح میں کیا تھا، اقامتها ظاہرا و باطنا، کہ ظاہری ارکان بھی مکمل ہوں اور باطنی بھی، اس کی جو شروط ہیں، واجبات ہیں اور ارکان ہیں، وہ تمام کے تمام اس کے ظاہرا باطنا ان پر عمل کیا جائے، ان کو بجا لایا جائے اور ان پر دوام کیا جائے خشوع کے ساتھ، اور خالص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا مقصود و مطلوب ہو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع ہو، تو اقامت الصلاح جو ہے وجود میں آتی ہے۔ اور یہاں فرمایا کہ یقیمون الصلاۃ، کیا فرمایا، یقیمون الصلاۃ، نماز کو قائم کرتے ہیں، اور یہاں پہ کون سی نماز ہے، فرض یا نفل، اس کا ذکر نہیں کیا ہے یہاں پہ، اس وجہ سے کہ یہاں پر صلاۃ بطور جنس استعمال ہوا ہے، اس میں تمام نفلی فرضی تمام عبادات تمام نمازیں جو ہیں وہ شامل ہیں۔ اس لیے بھی کہ سورۃ البقرہ کا آغاز جو ہے یہ بہت جامع آغاز ہے، اس اعتبار سے کہ تمام فرقوں کو، تمام ملتوں کو یہ خطاب کرتا ہے، اس میں کفر کی جمیع انواع اقسام ہیں، شرک کی جمیع انواع اقسام ہیں، اسی طرح سے اہل کتاب بھی اس کے اندر مخاطب ہیں، مشرکین مکہ بھی مخاطب ہیں، یہاں تک کہ اہل ایمان بھی مخاطب ہیں۔ تو اس اعتبار سے اس کے خطاب میں آپ کو یہ اسلوب نظر آتا ہے، یہ جامعیت اور وہ انداز آپ کو ملتا ہے، اس میں عموم ہے، جیسا کہ صلاۃ میں عموم تھا نا، یقیمون الصلاۃ، مطلقاً فرمایا کہ نماز کو قائم کرتے ہیں۔ اسی طرح فرمایا ومما رزقناہم ينفقون، اور اس میں سے جو ہم نے انہیں عطا کیا خرچ کرتے ہیں۔ کس پہ خرچ کرتے ہیں، یہ فرضی صدقہ ہے یا نفلی ہے، زکوٰۃ کی بات ہو رہی ہے یا عام صدقات و خیرات کی بات ہو رہی ہے، اس کا یہاں پہ ذکر نہیں ہے۔ ابھی ذرا تفسیر سنیے، فرماتے ہیں ومما رزقناہم ينفقون کی تفسیر میں شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ یدخل فیہ النفقات الواجبہ کالزکاۃ، یدخل فیہ النفقات الواجبہ، یہ کرسر موو کر رہا ہوں یہاں پہ میں، یدخل فیہ النفقات الواجبہ کالزکاۃ، اس میں جو ينفقون انفاق ہے، اس انفاق میں تمام وہ نفقات داخل ہیں جو واجبی ہیں، جیسے کہ زکوٰۃ ہے، والنفقۃ علی الزوجات والاقارب والممالک ونحو ذلك، اور اسی طرح سے وہ تمام نفقات بھی اس میں داخل اور شامل ہیں جو انسان اپنے اہل و عیال پہ کرتا ہے، اپنی بیوی پر کرتا ہے، اپنے عزیز و اقارب پر کرتا ہے، یا اپنے غلام و لونڈیوں پر خرچ کرتا ہے، یہ تمام اس میں شامل ہیں، فرضی بھی، نفلی بھی، زکوٰۃ بھی، اور عام صدقات و خیرات بھی۔ اور اسی طرح سے فرض کے علاوہ فرماتے ہیں والنفقات المستحبۃ بجميع طرق الخير، اور اسی طرح سے وہ تمام نفقات جو کہ استحبابی ہیں، وجوبی نہیں ہیں، مستحب ہے، یعنی کہ زائد ہے، فرض سے زائد ہے، کہ مومن کے مال پر فرض کے علاوہ بھی حق ہے، تو اس لیے اس کو وہ بھی تمام نفقات اس میں شامل ہو جاتے ہیں۔ بجميع طرق الخير، خیر کے جتنے بھی راستے ہیں، جتنے بھی دروازے ہیں، وہ تمام کے تمام اس میں شامل ہیں، کہ جہاں انسان خرچ کر سکتا ہے ثواب کی نیت سے۔ اور فرماتے ہیں ولم یذکر المنفق علیہم لکثرت اسبابہ وتنوع اہلہ، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پر جو ہے وہ جن پر خرچ کیا جانا چاہیے ان کا ذکر نہیں کیا، فرمایا وما رزقناہم ينفقون، ينفقون خرچ کرتے ہیں، کن پر خرچ کرتے ہیں یہ تو بیان نہیں کیا ہے نا، اس کا ذکر نہیں کیا، عموم کے لیے اس کو عام چھوڑ دیا۔ کیوں؟
لكثرت اسبابه وتنوع اهله، اس لیے کہ اس کے اسباب جو ہیں وہ کثیر ہیں، یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرنا اس کے کیا کیا اسباب ہو سکتے ہیں، وجوہات کیا ہو سکتی ہیں خیر کی کہ آپ اس بنا پر اللہ کے لیے خرچ کر رہے ہیں، کوئی اس کی حسرت تو نہیں ہے، ہر وہ خرچ کرنا، ہر وہ انفاق جو اللہ کی راہ میں ہے، جو اللہ کی رضا کے لیے ہے اور وہ کتاب و سنت کے مطابق ہے، وہ ظاہر ہے کہ وہ انفاق فی سبیل اللہ ہے اور اس کا اللہ کے ہاں کے مقام ہے، اور وہ اس آیت کی فضیلت میں، اس صفت میں وہ داخل ہے۔ یعنی میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں جیسے کہ شیخ صاحب فرما رہے ہیں کہ اس آیت مبارکہ میں، اس حصے میں، اس جملے میں وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، جو آپ کو سمجھ میں آنا چاہیے فہم، وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو تمام طرح کے صدقات و خیرات کی ترغیب دلا رہے ہیں، کوئی صدقہ کوئی خاص نہیں، اور منفق علی یہ بھی نہیں یہاں پہ ذکر فرمایا، کس پر کرنا ہے، کس پر کرنا ہے، کس وجہ سے کرنا ہے، وہ فرضی ہوگا یا وہ نفلی ہوگا، اس کا بھی یہاں پہ ذکر نہیں ہے تاکہ اس میں عموم پیدا ہو جائے۔ اور لکثرت اسباب ہی وتنوع اہلہ، اس لیے کہ اسباب بھی کثیر ہیں اور جن پر خرچ کیا جا سکتا ہے اللہ کی رضا کے لیے وہ بھی بہت سے ہیں، ان کی بھی انواع بہت سی ہیں، اور اس لیے بھی یہ ذکر نہیں فرمایا گیا، اس کو خاص تقیید نہیں کی گئی، تقیید نہیں کی گئی کسی خاص منفق علیہ کے ذکر سے، وَلِأَنَّ النَّفَقَةَ مِنْ حَيْثُهِ قُرْبَةٌ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى، اس لیے کہ جو نفقہ ہے بذات خود اللہ کی راہ میں خرچ کرنا وہ بھی قربت ہے نا ایک، یعنی قطع نظر اس بات سے کہ آپ کس پر خرچ کر رہے ہیں، اس سے قطع نظر اگر آپ خرچ اس لیے کر رہے ہیں کہ اللہ راضی ہو جائے، مقصود کچھ اور نہیں ہے، تو آپ کا اجر اللہ کے ہاں ثبت ہو گیا، خرچ جس پر کیا گیا ہے وہ اس کا اہل اگر آپ کے علم کے مطابق تھا وہ نہیں ہے، حقیقت میں وہ اس کا اہل نہیں تھا یا اس کا وہ غلط استعمال کرتا ہے، تو آپ پر اس کا وبال نہیں ہے، آپ کا اجر اللہ کے ہاں ثابت ہو گیا بتوفیق الہی۔ اور یہاں پر یہ شیخ صاحب فرمانا چاہ رہے ہیں کہ اس سے یہ بھی ایک ہمیں اشعار ملتا ہے، شعور دیا جا رہا ہے، قرآن کریم کی آیت ہمیں سکھا رہی ہے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اپنی سوچ کو مرکوز کرو اس نفقہ پر جو اللہ کے حکم سے تم کرتے ہو اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، زیادہ وہم میں اور تردد میں مت پڑو کہ میں کس پہ کر رہا ہوں، کیوں کر رہا ہوں، لیت لعل اور اس طرح کے سوالات، تساؤلات اس قسم کے جو ہیں وہ نہیں پیدا ہونے چاہیے، سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو اس اعتبار سے وہ فرما رہے ہیں وَلِنَّ النَّفَقَةَ مِنْ حَيْثِ قُرْبَةٌ إِلَى اللَّهِ، اور فرماتے ہیں وَأَتَى بِمِنْ الدَّالَّةِ عَلَى التَّبْعِيضِ، اور فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، مِنْ ہے نا، مِنْ کے ساتھ ذکر فرمایا، اور اس میں سے جو ہم نے ان کو عطا کیا، ہم نے ان کو دیا، ہم نے جو رزق ان کو ان پر انعام فرمایا، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، مِنْ تبعیض کا مطلب ہوتا ہے کہ بعض، اس میں سے کچھ، یہ سب کا سب خرچ کر دو، کوئی خرچ کرنا چاہے زندگی میں اپنی حالت صحت میں اور اس کا ایمان اس کو اجازت دے، وہ فتنے میں نہیں پڑتا ہے اس بنا پر، تو خرچ کر سکتا ہے، اس کی بھی اجازت ہے، لیکن بہرحال یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی نے جن علماء اکرام کے نزدیک من جو ہے وہ تبعیض، من کے کئی استعمالات ہوتے ہیں، تبعیض ہوتا ہے بعض کچھ، جیسے فرمایا تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم اللہ، منهم ان میں سے کچھ، ان انبیاء اور رسل میں سے کچھ وہ ہیں جن سے اللہ نے کلام فرمایا، منهم من کلم اللہ، اسی طرح سے اور بھی بہت سی اس کی مثالیں ہیں، لیکن من جو ہے وہ کبھی بیان کے لیے بھی ہوتا ہے، کبھی من بیان کے لیے ہوتا ہے کہ ایک شے کو بیان کرنے کے لیے، کہ اس کی تفصیل، عام طور پر ما کے بعد ہی آتا ہے یا مہ ما، کیونکہ اس میں ابہام پایا جاتا ہے، فرمایا ما ننسخ من آیت او ننسیہا، ما ننسخ، جو بھی منسوخ کریں، جو منسوخ کرتے ہیں ہم، کیا منسوخ کریں، من آیت، آیت منسوخ، اللہ نسخ فرما رہے ہیں، کس کے نسخ کا ذکر ہو رہا ہے، من آیت، کسی آیت مبارکہ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، نأتی بخیر منہا او مثلہا، مہما تأتینا بہی من آیت لتسحرنا بہی، اور اسی طرح سے وذکرنا ما یتلا فی بیوتکن، آگے اس کا ذکر بھی آ جائے گا، ذرا غور فرمائیے، وذکرنا، ازواج مطہرات کو حکم دیا جا رہا ہے کہ یاد کرو، یاد رکھو اپنے دل کے ساتھ بھی، اپنی زبان پر بھی، وذکرنا، کیا یاد کرنا ہے، ما یتلا فی بیوتکن، وہ جس کی تلاوت تمہارے گھروں میں کی جاتی ہے، تلاوت جو پڑھا جاتا ہے تمہارے گھروں میں، کیا، من آیات اللہ والحکمہ، آگے اس کا بیان آ گیا، من نے بیان کر دیا کہ اللہ کی آیات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ فرمودات کے جن میں ان آیت کی تشریح ہے، اس کی تفسیر ہے، یعنی آپ کی سنت مبارکہ، چاہے وہ قولی ہو، خواہ وہ فعلی تشریح ہو، وہ عملی ہو، تمام کے تمام اس میں حکمت میں داخل ہے، ٹھیک ہے، اس طرح سے فرمایا فاجتنب الرجس من الاوثان، فاجتنب الرجس، گندگی سے بچو، گندگی سے
बचो, दूर रहो गंदगी से, इज्तनाब करो। कौन सी गंदगी की बात हो रही है? गंदगी तो तमाम तरह की हो सकती है। मिनल अवसान अर्रिज्स अल्लज़ी हुवल अवसान, वो गंदगी जो बुतों की पैदावार है, बुतों की गंदगी से बचना। समझ रहे? तो मिन कभी बयान के लिए भी आता है और भी इसके इस्तेमाल आता है। बहरहाल यहाँ पे शेख साहब फरमा रहे हैं कि ये तबईज के लिए, इससे मानी में फ़र्क पड़ता है, हुक्म में फ़र्क पड़ता है, फहम में फ़र्क पड़ता है, बहुत सी अशिया इससे वाजे होती हैं। तो बयान के लिए लें, तबईज के लिए लें। बहरहाल ये करीब करीब है यहाँ इस आयत मुबारका के हवाले से ये मानी। और फरमाते हैं ये मिन, वो कहते हैं कि वाता बिमिन अद्दालत अला तबईज, ये मिन अल्लाह सुबहानु तआला ने यहाँ पे मिन के जरिए इरशाद फरमाया है, जो कि दलालत करता है तबईज पर, यानी बाज़ियत पर, कि कुछ खर्च करना है। मिम मारा, जो हमने तुम्हें अता किया उसमें से कुछ खर्च करना है। क्यों? लियुनबिहहुम अन्नहु लम युरिद मिनहुम इल्ला जुज़अन यसीरन मिन अमवालिहिम, ताकि अल्लाह उनको ये तनबीह फरमा दे कि अल्लाह उनसे सबका सारे का सारा माल नहीं चाहते कि वो खर्च कर दें, बल्कि अल्लाह क्या चाहते हैं उनसे कि वो एक मुख्तसर हिस्सा, अल्लाह चाहता है कि एक आसान मुख्तसर थोड़ा सा हिस्सा अपने माल में से खर्च करें, यानी फ़र्ज़ के अलावा भी जो आसानी से वो कर सकते हैं लेकिन करें ज़रूर। कुरान करीम की दीगर आयत ने फिर इसको मज़ीद वज़ाहत से बयान फरमा दिया, वल्लज़ीना इज़ा अनफ़क़ू लम युस्रिफ़ू वलम यक़तुरू वकाना बैना ज़ालिका क़वामा, जो खर्च करते हैं तो ना इसराफ़ करते हैं ना वो तंग दिली से तंग दस्ती से काम लेते हैं कि बिल्कुल ही उसमें वो कंजूसी और बुखल के साथ करें, बल्कि उनका जो खर्च करना है और उनका जो अंदाज़ है वो इनके दरमियान मियाना रवि पर मुश्तमिल होता है। गैर अदार लहुम वला मुस्किल, तो वो अल्लाह जो उनसे खर्च चाहते हैं, इन्फाक चाहते हैं, अल इन्फाक फी सबीलिल्लाह, वो जुज़अन यसीर मिन अमवालिहिम, कि वो एक मुख्तसर उसका एक आसान उनके माल में से हिस्सा जो उनके लिए आसानी से खर्च करना मुमकिन है, वो है जो उनके लिए ना तो नुकसानदेह हो ना उनके लिए बोझल हो। वला मुस्किल, कि वो उनके लिए बोझ बन जाए कि बहुत मुश्किल है, बल्कि बल यनतफ़ऊना हुम भी इन्फाक़ी, बल्कि ख़ुद भी वो इसको खर्च करके फ़ायदा उठाते हैं, अल्लाह की रहमत को, उसकी रज़ा को हासिल करते हैं, आखरत में ज़खीरा होता है, उनको सुकून मिलता है, दिलों का इत्मीनान मिलता है, माल पाक होता है, घरों में, ज़िंदगियों में, इल्म में, ईमान में बरकत पैदा हो जाती है। वयंतफ़िउ बिही इख़वानुहुम, और इसी तरह से उनके जो भाई हैं वो भी उनके इस खर्च से, उनके इस इन्फाक से फ़ायदा उठाते हैं। ये एक हिकमत बयान फरमाई, मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िकून। फिर फरमाते हैं वफ़ी कौल ही रज़क़नाहुम, और अल्लाह सुबहान तआला का जो ये कौल है कि हमने उनको अता किया, यही है ना, हमने उनको दिया, जो खर्च करते हैं इसमें, जो उसमें से खर्च करते हैं जो हमने उनको दिया। तो इसमें क्या इशारतुन इला नहादिहिल अमवाल अल्लती बैना अयदीकुम लैसत हासिलतन बिकुव्वतिकुम व मुल्किकुम, फरमाया कि इसमें इशारा इस बात पर है कि ये जो अमवाल हैं जो तुम्हारे पास हैं, हादिहिल अमवाल अल्लती बैना अयदीकुम, ये तुम्हारे पास जो अमवाल हैं, माल है, लैसत हासिलतन बिकुव्वतिकुम व मुल्किकुम, ये तुम्हारी किसी कुव्वत से, ये तुम्हारे तसर्रुफ से, तुम्हारे किसी ताकत से नहीं मिला है तुम्हें। रज़क़नाहुम में ये ज़मीर अल्लाह सुब्हान तआला जो है इसमें क्या इशारा है कि ये हमारा दिया हुआ माल है, हमारा दिया हुआ रिस्क है, तुम्हारा इसमें कोई कमाल नहीं है। वइन्नमा हिया रिज़्क़ुल्लाहि अल्लज़ी ख़व्वलकुम, ये अल्लाह सुब्हान व तआला का वो रिस्क है जो उसने तुम्हें, तुम पर इनाम फरमाया, तुम्हें नवाजा उस रिस्क से, वअनअमा बिही अलैकुम, और इसके साथ तुम पर इनाम फरमाया, फ़कमा अनअमा अलैकुम व तआला ने तुम पर इनाम फरमाया और तुम्हें फजीलत दी अपने बहुत तुम पर इनाम फरमाया बाज को खर्च करके अल्लाह की राह में, वासु इख्वानकुमुल मुअदिमीन, और तुम्हारे वो भाई जो फ़कीर हैं, शदीद फ़क्र व इहतियाज का शिकार हैं, उनकी दादरसी करो, उनकी मदद करो, उनको ये माल दो। मुअदिम एदाम जो है ना, ये फ़क्र से अबलग है, एक आम फ़कीर होता है ना और एक मुअदिम होता है जो अदम से है, उसका माल ख़त्म हो गया। कभी ऐसा होता है इंसान की हालत अच्छी होती है लेकिन अचानक ऐसा हादसा पेश आ जाता है, कोई ऐसा मसला दरपेश होता है कि उसका माल सारा ख़त्म हो जाता है और उसके पास किसी माल का वजूद नहीं रहता, मुअदिम। तो इस बिना पर ये शख्स भी जो है इसका फ़क्र इस काबिल है कि इसको ख़ास तौर पर तलाश किया जाए और इसकी मदद की जाए। तो यहाँ पर ये फरमा रहे हैं। फिर शेख साहब फरमाते हैं कि वकसीरन मा यजमाउ तआला बैन अस्सलाति वज़्ज़कति फ़िल क़ुरआन, फरमाया कि अल्लाह सुबहान व तआला नमाज और सलात में कुरान करीम में कसीर जमा फरमाते हैं, यानी इन दोनों का जिक्र इकट्ठा फरमाते हैं। कितने ही मकामात पर
آپ کو یہ ملتا ہے 29 مقامات پر زکوٰۃ کا ذکر موجود ہے. دو صرف ایسے ہیں, ورحمتی وسعت کل شیء فساکتبها للذین یتقون ویؤتون الزکاۃ, ایک یہ مقام ہے اور ایک اور مقام ہے والذین لا یؤتون الزکاۃ, اور اس طرح کی آیت مبارکہ میں ذکر ہے. دو مقامات ہیں جس میں زکوٰۃ کا ذکر ہے منفرد. اس کے علاوہ جتنے مقامات ہیں سب میں زکوٰۃ کا نماز کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے, یعنی اس میں اقتران ہے. اس میں کیا ہے بولیے؟ اقتران, قران, دو الفاظ کو ملایا جاتا ہے اور ان کے ملانے سے ان کے معنی کے اندر ایک نئی جہت پیدا ہو جاتی ہے. ذکر فرما رہے ہیں, ایک اسلوب ہے, یہ بھی تفسیر کا ایک قاعدہ سمجھ لیجئے, دلالت الاقتران, کہ جب جو الفاظ, دو الفاظ مل کر آئیں, دو الفاظ ہو سکتے ہیں, دو جملے ہو سکتے ہیں, ان کی مختلف نوعیتیں ہو سکتی ہیں, مختلف طریقوں سے دو کلمات آپس میں جڑ کر آ سکتے ہیں, کبھی اکٹھے آ جائیں گے, کبھی واو کے ساتھ آ جاتے ہیں, واو کے فاصلے کے ساتھ مل کر آ جاتے ہیں, کبھی مختلف اسالیب ہیں. قرآن کریم میں آپ کو یہ اکثر ملے گا اس کے تکرار کے ساتھ. اس کے اندر ایک دلالت ہوتی ہے, جیسے آپ اکثر سنتے ہیں سمیع بصیر, قرآن میں ملے گا, السمیع العلیم آپ کو ملے گا, رزق کریم ملے گا, رزق اور صفت موصوف ہیں لیکن آپ کو کریم ہی ملے گا رزق کے ساتھ, یا اور اس طرح سے دیگر مثالیں ہیں. اور جیسے کہ فرمایا کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, ایمان لائے اور اعمال صالحہ کیے, آمنوا ایک جملہ, عملوا الصالحات دوسرا جملہ, لیکن ایمان اور عمل صالح ان دونوں کو آپس میں ملا دیا گیا. اکثر آپ کو یہ ترکیب ملے گی. کیوں ایمان کو عمل صالح کو کیوں ملایا گیا اس کے ساتھ؟ ٹھیک ہے, میں نے بتایا کہ بھی واؤ کے ساتھ آتا ہے, کبھی واؤ کے بغیر آ جاتا ہے, اور اس طرح سے اور اس کی کثیر مثالیں ہیں. لفی شقاق بعید, شقاق بعید, شقاق کے ساتھ بعید آ رہا ہے. اور اسی طرح سے جیسے آپ کے سامنے یہ مثال موجود ہے, الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ, صلاۃ اور زکوٰۃ کو ملا دیا گیا. اور کئی مقام پر فرمایا کہ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ, اگر یہ نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں, ان مشرکین کا راستہ چھوڑ دو, ان مشرکین کا راستہ چھوڑ دو. اور اسی طرح سے جو ہے وہ اور آیات ہیں, تو یعنی جی آمن وہ تو نہیں, میں اسی کی بات کر رہا ہوں, اقامت صلاح اور زکوٰۃ. جی انما یخشى اللہ, اس رات ہے نا کہ انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر, آگے وأقام الصلاة وآت الزکاة, اور اس طرح سے فرمایا وأقمنا الصلاة وآتينا الزکاة وأطعنا الله ورسوله انما يريد الله ليذهب عنكم رجس اهل البيت. تو یہ مختلف سیگوں کے ساتھ ان کو من. احادیث مبارکہ میں بھی آپ کو یہ اقتران ملتا ہے نماز اور صلاۃ کا. ایک تو یہ اس وجہ سے کہ دونوں اسلام کے عظیم ارکان میں سے ہیں, یعنی شہادتین کے بعد جو رکن عظیم ہے وہ نماز ہے نا, الصلاۃ, اور اس کے بعد پھر کیا ہے؟ زکوٰۃ ہے. ایمان اسلام کیا ہے؟ ان تشہد بأن لا الہ الا اللہ وان محمدا رسول اللہ وتقیم الصلاۃ, آگے وتؤتی الزکاۃ, زکوٰۃ ادا کرنی. تو شہادت لا الہ الا اللہ, اقامۃ الصلاۃ اور ایتاء الزکاۃ. اور اسی طرح سے اللہ کے رسول نے معاذ بن جبل کو جب بھیجا اور انہوں نے کہا کہ آپ اہل کتاب کے پاس جا رہے ہیں, فَعَلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ صَدَقَةً تُخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ وَتُرَدُّ فِي فُقَرَائِهِمْ, کہ اللہ نے ان پر صدقہ فرض کیا ہے جو ان کے غنیوں سے لیا جائے گا اور ان کے مسکینوں اور غربا فقراء کو دیا جائے گا. تو یہاں بھی دیکھیے اقتران ہے نا, یعنی سٹیجز جو تدریج درجہ بدرجہ, شہادتین کے بعد نماز ہے اور اس کے بعد زکوٰۃ کی اہمیت ہے, کیونکہ اس کے بغیر جو اسلام کا عظیم ترین درجہ ہے حدیث جبریل کے مطابق, وہ مکمل نہیں ہو سکتا ہے, انسان کو حاصل نہیں کر سکتا ہے. کسی کے علم میں ہے کہ اسلام کا عظیم ترین درجہ کیا ہے؟ حدیث جبریل مشہور ہے, احسان, ماشاءاللہ احسان,
اور احسان کیا ہے؟ انت عبد اللہ کا انا کا ترا فن تکن ترا فن ہو یراق. یہ احسان دو طرح کا ہوتا ہے، احسان فی عبادت اللہ، اللہ کی عبادت میں احسان، کہ انسان اس طرح سے عبادت کرے گویا کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے کم سمجھے کہ اللہ تو اس کو دیکھ رہا ہے. اور احسان الی عباد اللہ، اللہ کے بندوں پر احسان کرنا، وہ کیسے ہوگا؟ اسی طرح سے زکوٰۃ ہیں، صدقات ہیں، نفقات اور دیگر رزق میں صرف مال داخل نہیں ہے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ سے مراد صرف یہ نہیں کہ صرف مال خرچ کرنا ہے، صرف پیسہ ہی دو گے تو یہ خرچ انفاق ہوگا، نہیں. کہ وہ شخص کے جو علم حاصل کرتا ہے پھر اس علم کو آگے بیان نہیں کرتا، اس کو خالص انداز میں آگے بیان نہیں کرتا، وہ شخص کی مثال ہے جو خزانہ جمع کر لیتا ہے اور خرچ نہیں کرتا، مکنز ہے. ٹھیک ہے، تو مراد میرے کہنے کی یہ ہے کہ یہ جو ہے صلاۃ اور زکوٰۃ، اس بنا پر ان دونوں پر اگر عمل ہو تو پھر احسان کی جو صفت ہے انسان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے بتوفیق اللہ تعالی، اور انسان اسلام کا وہ درجہ حاصل کر لیتا ہے جو اعلیٰ ترین درجہ اور اعلیٰ ترین مقام ہے. صلاۃ انسان کی روح کی اور اس کے جسم کی عبادت ہے، اور شہادت دین کے بعد اگر سب سے بڑی کوئی چیز ہے جو اس کی دلیل بنتی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے اپنی عبودیت کا اظہار کرنا ہے، وہ نماز، جو خالص تعبدی امور ہیں ان میں سے عظیم ترین جو امر ہے وہ کیا ہے؟ وہ نماز ہے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ زکوٰۃ ہے. اسی لیے آپ کے علم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب بعض عرب قبائل نے یہ کہا کہ ہم جو ہے نماز تو پڑھیں گے لیکن زکوٰۃ نہیں دیں گے، تو پھر ابو بکر صدیق نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ واللہ لا اقاتلن من فرق بین الصلاۃ وبین الزکاۃ، کہ میں اس سے قتال کروں گا، مجھے اللہ کی قسم ہے جو نماز اور زکوٰۃ میں فرق کرتا ہے، کہ نماز تو میں پڑھوں گا زکوٰۃ نہیں دوں گا، میں اس سے قتال کروں گا. تو صحابہ کرام بعض کا سینہ اس پر ابتدان نہیں کھل سکا، حضرت عمر بھی اس میں موجود تھے، اپنی تمام تر صلابت اور اسلام کے لیے غیرت دینے کے باوجود کہنے لگے کہ وہ تو کلمہ گو ہیں. تو فرمایا کہ یہ جو ہے یہ بھی حق الاسلام ہے، اسلام کا یہ حق ہے، چھوڑا نہیں جا سکتا ہے، کس طرح ممکن ہے اسلام کا دعویٰ کرے؟ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزکاة فخلوا سبیلهم فإخوانكم في الدين، اگر وہ نماز پڑھیں تو توبہ کر لیں، مشرکین نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں، تو پھر یہ ہے کہ ان کا راستہ چھوڑنا ہے، پھر تمہارے بھائی ہیں، ورنہ نہیں ہے. اور پھر حضرت انس ان کے اس عمل پر فرماتے ہیں کہ رحم اللہ ابا بکر ما کان افقا حین لم يفرق بین الصلاۃ والزکاۃ، کہ اللہ ابو بکر پر رحم فرمائے، کیا ہے اللہ نے ان کو فقاہت عطا فرمائی تھی، انہوں نے نماز اور زکوٰۃ کے درمیان فرق نہیں کرنے دیا، یہ دونوں مل کر جو ہے وہ بنیاد کی تکمیل کرتے ہیں، خاص طور پر احسان کی. اس لیے جو ہے یہاں پہ ان کا مل کر آنا بہت اہم ہے، اقتران ہے. اور یہاں پر بھی چونکہ اصول کا ذکر ہو رہا ہے نا، یعنی یہاں پر جو دعوت دی جا رہی ہے، میں عرض کر رہا ہوں کہ تمام ملتوں کو، تمام فرق کو، تو اس اعتبار سے سورہ بقرہ کی جو چھ صفات ہیں یہ ہم سب کے لیے جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے لیے بھی اتنی ہی قابل غور ہے یہ بات، کہ اگر ہم ان پر عمل کریں گے اور کاملاً عمل کریں گے تو ہمارا ایمان مکمل ہوگا، تو ہمارے لیے دو بڑی بڑی سعادتیں حاصل ہو جائیں گی، دو بڑی بڑی سعادتیں مل جائیں گی ہمیں. پہلی سعادت آپ نے پڑھ لی، کون سی؟ ہدل للمتقین، کہ قرآن کریم ہمارے لیے ہدایت بن جائے گا، ایک. اور دوسری ہدایت، ایک یہ ہدایت ہے اور ایک ان صفات کے آخر میں دوسری ہدایت ذکر ہوگی، گویا دو ہدایتوں کے درمیان اس کو بند کر دیا گیا، جن کو یہ چھ صفات کاملاً مل جائیں. یہ معمولی بات نہیں ہے کہ پڑھ کر گزر جائیں، بس پڑھتے ہی رہتے ہیں سنتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، اس کی اہمیت ہے. اور میں آپ کو عرض کر رہا تھا دلالت اقتران کی، کہ مل کر جو آنا ہے قرآن کریم میں، یہ بڑی ایک اہم، یعنی یہ وصف ہے، یہ بھی ایک اسلوب ہے قرآن کریم کا، چونکہ شیخ صاحب نے ذکر بھی کر دیا تھوڑا سا، اس کو بھی آپ سمجھ لیجئے کہ بعض دفعہ تو اس طرح کے الفاظ کے یا مختلف جو کلمات ہیں ان کے مل کر آنے سے علماء حکم بھی دریافت کر لیتے ہیں، حکم بھی چیز کا، شرعی حکم، فرض ہے یہ، واجب ہے، مستحب ہے، حلال ہے، حرام ہے، یہ بھی یہاں سے مستنبط کرتے ہیں، اگرچہ اس میں اختلاف ہوتا ہے، وہ اتنی قوی دلالت نہیں ہے. اقتران، مل کر، مثلا فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، حج و عمرہ مکمل کرو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے. اب اس میں حج کا ذکر تو ہے فرضیت کا، کیا عمرہ بھی فرض ہے؟ جو کہتے ہیں کہ دلالت اقترانی ہے، جیسے کہ حضرت ابن عمر، ابن عباس نے غالباً یہ فرمایا، انہوں نے کہا کہ یہاں پر جو عمرہ ہے وہ قرین ہے،
قرینہ ان ابن عباس کا یہ قول ہے کہ ان العمرۃ قرینۃ فی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب میں اس کو ملا کر ساتھ ذکر کیا گیا ہے، جیسے حج فرض ہے جیسے عمرہ بھی فرض ہے. دوسروں نے کہا کہ نہیں، ان کی مراد یہ نہیں کہ اقتران کی ملنے کی بنا پر عمرہ فرض ہوا، بلکہ اتمو کا جو صیغہ ہے نا کہ اس کو پورا کرنا ہے، تو اس کی بنا پر یہ، اس میں دونوں لفظ شریک ہو رہے ہیں، اس بنا پر یہ وجوب ہے. بہرحال حکم کے استعمال میں اختلاف ہو سکتا ہے. اللہ نے فرمایا والخیل والبغال، یہ ذرا مثال پہ غور کیجئے، بڑی اہم مثال ہے. فرمایا والخیل والبغال والحمیر، سورہ نحل میں، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا، اور گھوڑے اور خچر اور گدے، فرمایا اللہ نے تمہاری سواری کے لیے اور زینت کے لیے بنایا ہے. لترکبوها وزینا ویخلق ما لا تعلمون، اور فرمایا کہ اللہ وہ بھی تخلیق فرمائیں گے جس کو تم نہیں جانتے ہو، جس کو تم نہیں جانتے ہو، اللہ وہ تخلیق فرمائیں گے. اب اس سے جو ہے وہ امام مالک کا یہ استدلال یہ ہے کہ اللہ نے گھوڑے خچر اور گدے کو یہاں پہ اکٹھا ذکر فرمایا ہے، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا، تو جس طرح سے خچر پر اور گدے پر زکوٰۃ نہیں ہے، اس طرح سے گھوڑے پر بھی زکوٰۃ نہیں ہے، کیونکہ اقتران کی بنا پر جب مل کر آئے ہیں تو ان کا حکم بھی ایک ہونا چاہیے زکوٰۃ کا، انہوں نے استنباط یہاں سے کیا. بہرحال اس میں صحیح موقف تو یہی ہے کہ گھوڑا اگر تجارت کے لیے ہو تو اس پر زکوٰۃ ہے، ورنہ اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. لیکن بہرحال میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس حکم مستفاد ہوتے ہیں اگر ان کے دلالت کا تعین جو ہے پھر وہ خارجی دلائل سے کیا جاتا ہے کہ وہ کتنی قوی ہے یا نہیں. لیکن ایک بات اس میں بڑی واضح ہے، اسی دیکھیے علامہ شنقیطی نے لکھا ازواء البیان میں، سبحان اللہ، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا. فرماتے ہیں کہ اللہ نے یہاں پہ تین جانوروں کا ذکر فرمایا ہے، گھوڑے کا، خچر کا اور گدے کا، اور ساتھ فرمایا لترکبوها، یعنی سواری کے ساتھ ذکر کیا ہے نا. تو وہ کہنا چاہ رہے یہاں پر ان جانوروں کا ذکر بطور خاص جو ہے وہ سواری کے پہلو سے ہے، سواری کے پہلو سے ہے. تو چونکہ سواری کا یہاں پہ ذکر ہے اور اس کی حکمت کہ انسان ان کو اختیار کر کے پھر ان کی طرف اتنا ضرورت مند نہیں رہے گا، ان کا یہ استدلال ہے. اور اسی پر دلیل انہوں نے دی کہ ایک جو صحیح مسلم میں روایت آتی ہے کہ عیسیٰ ابن مریم جب اتریں گے تو وہ ایک عادل حکمران کی طرح سے حکومت کریں گے، اور روح زمین پر جو ہے وہ امن ہو جائے گا. اور فرمایا کہ وہ لیکسرن الصلیب، صلیب کو توڑ دیں گے، ولیقتلن الخنزیر، اور خنزیر کو قتل کر دیں گے، ولیذعن الجزیہ، جزیہ بھی جو ہے وہ ختم کر دیا جائے گا. اور فرمایا ولتترکن القلاص فلا یسعى علیہا، اور جو طاقتور جوان اونٹ ہوں گے نا، جو عام طور پر عرب کے ہاں بڑا نفیس مال خیال کیا جاتا ہے، جو بڑے مضبوط اونٹ ہوتے ہیں اپنی جوانی کی، بھرپور جوانی کی عمر میں سواری کے لیے استعمال ہوتے ہیں، فلا یسعى علیہا، ان کی طرف کوئی رغبت نہیں کرے گا. تو انہوں نے کہا کہ دیکھو یہاں سے بھی اشارہ ملتا ہے، ممکن ہے کہ مال کی طرف اشارہ بھی ہو، اس میں حرج کوئی نہیں ہے، لیکن سواری کے بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو یہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ یہاں پہ جو دلالت اقترانی یہ بتاتی ہے کہ یہاں پر سواریوں کا ذکر ہے، اور سواری کا بطور خاص ہے. باقی اللہ سبحانہ وتعالی نے جو تخلیق فرمانا ہے ہر دور میں، آنے والے ادوار میں، اس کی حکمت اور ظاہر سے بات ہے کہ وہ کیا کچھ ہوگا اس کے بارے میں کوئی نہیں کہہ سکتا پہلے سے کہ وہ کیا ہے. تو بہرحال یہ ایک دلالت ہے، ایک بڑی اہم، قرآن کریم میں مختلف مقامات پر اس کی اپنی حیثیت ہے. فرماتے ہیں کہ واپس آ جائیے اس عبارت پر، اور یہاں سے یہ دیکھیے، یہ جہاں پر میں اس کو انڈرلائن کر رہا ہوں، وَكَثِيرًا مَا يَجْمَعُ تَعَالَى بَيْنَ الصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ فِي الْقُرْآنِ، کہ اللہ سبحانہ وتعالی اکثر مقامات پر قرآن کریم میں صلاۃ و زکوٰۃ کے درمیان جمع فرماتے ہیں، ان دونوں کو اکٹھا ذکر فرماتے ہیں. کیوں؟ لِأَنَّ الصَّلَاةَ مُتَضَمِّنَةٌ لِلْإِخْلَاصِ لِلْمَعْبُودِ، اس لیے کہ نماز جو ہے وہ متضمن ہے معبود کے لیے اخلاص کو، یعنی نماز جو ہے وہ اس بات کو انشور کرتی ہے کہ بندہ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے اپنی عبادت کو خالص کر رہا ہے. نماز ہی ہے نا، منافقین بھی نماز سے ہی پہچانے جاتے ہیں. ایک بہت اہم نہیں، اور بھی ہیں ان کی علامات سورہ توبہ کے اندر اور دیگر صورتوں میں بیان ہوئی، لیکن ایک بہت بڑی جو نشانی ہے وہ کیا ہے؟ ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا فويل للمصلين، نمازیوں کے لیے ویل، بربادی ہے. یہ بات ہے نمازیوں کے لیے. ہاں جی، الذین هم عن صلاتهم ساهون، جو اپنی نمازوں کے بارے میں غافل ہیں، ہیں نمازی لیکن غافل ہیں. ٹھیک ہے، الذین هم یراؤون، تو اس لیے صحابہ کرام تو کہتے ہیں کہ ہمارے دور میں ہم تو اس کو منافق
سمجھتے تھے کہ جو ہمیشہ نماز میں پیچھے رہتا، نمازوں کے لیے نہ آتا، باجماعت نماز سے دور رہتا، بہرحال تو یہ فرماتے ہیں کہ یہ نماز جو ہے متضمنۃ للاخلاص للمعبود، لأن الصلاة متضمنة للإخلاص للمعبود والزكاة والنفقة متضمنة للإحسان على عبيده، جیسا کہ نماز جو ہے وہ شامل ہے معبود کے لیے کامل اخلاص پیدا کرنے کو، اسی طرح سے زکاة اور نفقہ جو ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، یہ شامل ہے اللہ کے بندوں پر احسان کرنا، یہ دونوں طرح کے احسان جو ہے، عبادت میں احسان اور اسی طرح سے پھر اللہ کے بندوں، اللہ کی مخلوق پر احسان، یہ دونوں جب جمع ہوتے ہیں تو وہ اس سے پھر کمال پیدا ہوتا ہے. فرماتے ہیں فعنوان، یہاں سے دیکھیے، فعنوان سعادت العبد اخلاصہ للمعبود، تو بندے کی سعادت کا جو عنوان ہے، عنوان سے کیا مراد ہے؟ دلیل، جسے اس کی پہچان ہوتی ہے، ہمارا جو ایڈریس ہوتا ہے نا اس کو بھی عنوان کہا جاتا ہے، آپ نے کوئی چیز لکھی اس کا پتہ کیا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ کہاں پر رہتا ہے، اس کی ایک دلیل اشارہ بنتا ہے جسے استدلال کیا جا سکتا ہے کہ اس کے پاس اخلاص ہے یا نہیں. تو فرماتے ہیں کہ فعنوان سعادت العبد اخلاصہ للمعبود، تو بندے کی سعادت کا جو عنوان ہے، اس کی جو دلیل ہے، وہ اس کا اپنے معبود کے لیے کیا ہے؟ اخلاص ہے. وسعیہ فی نفع الخلق، اور اس کی کوشش کرنا، تگو دو کرنا اللہ کی مخلوق کو نفع پہنچانے میں، دو چیزیں ہیں، ان سے معلوم ہوتا ہے کہ اس بندے میں سعادت کا حصول کتنا اس کے لیے ممکن ہے. ہم نے اگر اپنا جائزہ لینا، دوسروں کی بات تو چھوڑی ہے نا، پہلے اپنی طرف شروع کرنا چاہیے، اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ لما تقولون ما لا تفعلون، اگر ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ ہمیں سعید بنا دے دنیا میں اور آخرت میں، اللہ ہمیں سعادت عطا فرما دے، تو یہ دو چیزیں ہیں، الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ، نماز ہماری کیسی ہے، خشوع کتنا ہے، نماز اقامت الصلاۃ کیسی ہے، تکبیرات کی ہمیں کتنی پرواہ ہوتی ہے، اپنی اولاد میں کتنا ہم اس کو رائج کر رہے ہیں، اپنے گھروں میں، خاندان میں، اس کی بنیاد پر کتنا ہم اپنے اعمال کا جائزہ لیتے ہیں، اپنے مسلمان معاشرے میں، بھائیوں میں کتنی اس کی تلقین کرتے ہیں، ایک تو یہ چیز ہے. دوسرا، ہم اللہ کی راہ میں خرچ کتنا کرتے ہیں، انفاق فی سبیل اللہ کی کیا صورتحال ہے. یہ دو چیزیں عنوان ہیں سعادت کا. کما ان عنوان شقاوت العبد عدم هذین الامرین من، جیسا کہ بندے کی شقاوت و بدبختی، اس کا جو عنوان ہے وہ ان دونوں امور کا نہ ہونا ہے، نہ تو اس کا اللہ کے لیے اخلاص ہوتا ہے عبادت میں، اور نہ اللہ کی مخلوق پر اس کا احسان اور خرچ ہوتا ہے، دونوں چیزیں اس کے نہیں ہوتی. فلا اخلاص ولا احسان، فلا اخلاص ولا احسان، نہ اس کے پاس اخلاص ہے نہ اس کے پاس احسان ہے. یا احسان سے مراد جو ہے وہ ہے احسان الى عباد اللہ، ایسا احسان جو اللہ کے بندوں پر احسان کیا جاتا ہے اور کیا جانا چاہیے. سبحان اللہ. اس کے بعد شیخ صاحب فرماتے ہیں والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، اور وہ جو ایمان لاتے ہیں اس پر جو اتارا گیا تیری طرف، اور اس پر جو اتارا گیا تجھ سے پہلے، وبالآخرت ہم یوقنون، اور خصوصاً آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھیے، یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، ما انزل الیک، یہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں ثم قال، شیخ صاحب کی تفسیر بھی آ جائیے، والذین یؤمنون بما انزل الیک، فرماتے ہیں وہو القرآن والسنہ، یہ قرآن ہے اور سنت ہے. یہ کہاں سے انہوں نے اس کا یعنی یہ بات فرمائی؟ قال تعالی، فرمایا وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ، اور اللہ نے تجھ پر اتارا کیا کتاب اور حکمت، قرآن اور سنت، فالمتقون یؤمنون بجميع ما جاء به الرسول. سبحان اللہ، کتنی خوبصورت بات ہے. بس متقون وہ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اس تمام پر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، کسی ایک شے کو چھوڑتے نہیں ہیں، اور ولا يفرقون بين بعض ما انزل الیہ، اور یہ فرق نہیں کرتے ہیں کہ جو اللہ کے رسول پر اتارا گیا اس میں سے بعض پر ایمان لائیں، اور میں اتارے جانے والے پر جو وحی، علم وحی ہے، علم رسالت ہے، اس میں فرق نہیں کرتے ہیں کہ کچھ پر ایمان، فیؤمنون ببعضہ، کہ بعض پر ایمان لے آئیں، ولا یؤمنون ببعضہ، اور بعض پر ایمان نہ لائیں، ایسا نہیں، فیؤمنون ببعضہ ولا یؤمنون ببعضہ، کچھ پر ایمان لائیں کچھ پر ایمان نہ لائیں. یہ بڑی اہم بات، ذرا غور فرمائیے اس کے اوپر، کچھ پر ایمان لانا علم رسالت میں سے، دو بڑے بڑے علوم ہیں رسالت کے، کون سے؟
القرآن والسنة، الكتاب والحكمة، ٹھیک ہو گیا؟ اس میں فرق کرنا کہ میں قرآن کو مانوں گا، حدیث کو میں پرکھوں گا قرآن کی روشنی میں، یعنی گویا تو صاحب قرآن سے بڑا ہو گیا، جس پر قرآن اتارا گیا، جو اس نے بیان کیا تو اس کا محتاج نہیں، قرآن تیرے بیان کا محتاج، جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْكَ، ہم نے آپ پر ذکر اس لیے اتارا کہ آپ اس کی تبیین فرمائے لوگوں کے لیے، وہ اس بیان کا محتاج نہیں ہے۔ یہ لغت عرب، یہ جہلی ادب سے ان کے اشعار سے استدلال کر کے ماشاء اللہ اتنا یہ بڑا ہو گیا ہے، یہ عالی دماغ ہے، یہ خود بخود جو ہے وہ اسے معلوم کر لے گا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون، جو اللہ اور اس کے رسولوں کا کفر کرتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں، ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ، کہ وہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان فرق کر دیں، کیا کریں؟ یہ بڑے طریقے ہوتے ہیں، نہیں ہم تو مانتے ہیں، ہمارے سر آنکھوں پر ان کا حکم ہے، ہم حدیث کا انکار نہیں کرتے، ہم بس سوچتے ہیں کہ بعض حدیث میں یہ مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ہے، یہ ہے، موجودہ زمانے کے ساتھ توافق نہیں ہے، فلاں مسئلہ ہے، عقلی قرآن کریم میں ہر چیز کا بیان ہے، قرآن سے ٹکرا رہی، اس قسم کی تاویلات جو باطل ہیں، جو در حقیقت ان کی اپنی عقل کا تناقض ہے۔ آپ منکرین حدیث کو اٹھا لیجئے، وہ کسی فرقے سے ہوں، پرویزیاں ہوں، غامدیہ فرقے کے ہوں، کسی بھی فرقے کے ہوں، جدید جو ملحدین ہیں، کہیں سے بھی ہوں، مختلف ہیں ان کی، یعنی یہ لوگ جو کہ کچھ یعنی ان میں ایک شرارت ہوتی ہے کہ یہ اس انداز سے آج کل کے خاص طور پر جو منکرین حدیث ہیں وہ اپنی بات کو پیش کرتے ہیں کہ ہمیں یہ نہ کہا جائے کہ ہم منکرین حدیث ہیں، کہ ہم حدیث کو وحی نہیں مانتے، لیکن ان کا انداز بالآخر منتج اسی بات پر ہوتا ہے کہ حدیث سے جو احکام ثابت ہیں، جو عقائد اور اعمال باطنی اور ظاہری ان کا جو حکم ثابت ہے، اس کا انکار کرتے ہیں کہ نہیں جی قرآن میں ایسا نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، یہ ایک طریقہ کار جو ہے وہ اپنایا جاتا ہے۔ تو اس کے بارے میں شیخ صاحب اشارہ فرماتے ہیں، فرمایا اما بجحدہ او تاویلی، یا تو کلی انکار کر دیتے ہیں کہ نہیں جی ہم تو مانتے ہی نہیں پرویز کی طرح، او تاویلی، یا اس کی تاویل کر دیتے ہیں، جس کو وہ تاویل کہتے ہیں، لیکن وہ تاویل ہوتی نہیں ہے، اصل میں وہ کیا ہوتی ہے؟ تحریف ہوتی ہے۔ وہ کیا ہے؟ تحریف۔ متقدمین سلف صالحین کی اصطلاح میں تاویل سے مراد تفسیر ہی تھی، قرآن کریم کی تفسیر ہی تھی، لیکن بعد والوں نے کہا نہیں، تاویل ہوتی ہے کہ صرف اللفظ عن ظاہرہ، لفظ کو اس کے ظاہر سے پھیر دینا، لفظ کا جو ظاہری مطلب ہے نا، اس سے اس کو ہٹا کر کوئی اور معنی، الا معنی آخر، کوئی اور معنی اس کا لے لیا جائے، لقرینہ تدل علی، کوئی قرینہ ایسا لے کر آیا جائے جو دلالت کرتا ہے کہ جہاں لفظ کا ظاہری معنی نہیں لیا جائے گا، ہو سکتا ہے، لیکن وہ قرینہ جو بناتے ہیں وہ کتاب و سنت کی دلیل نہیں ہوتی، بلکہ ان کی اپنی عقلی ٹامک ٹوئیاں، اپنی عقلی توجیحات ہوتی ہیں کہ دیکھیں جی یہاں پہ تو یہ ممکن نہیں، یہاں پہ ایسا ہو جائے گا، یہاں پہ یہ ہو جائے گا۔ تو اس لیے اگر آپ دیکھیں کسی بھی منکرین حدیث کے طبقات میں سے، آج کے ہوں یا کچھ عرصہ پہلے کے ہوں، آپ کو ان تمام میں ایک بات مشترک نظر آئے گی کہ ان کے کوئی سے دو افراد، عموماً ایسے ہوتا ہے کہ وہ کسی ایک قرآن کریم کے مفہوم پر متفق نہیں ہوتا۔ جب آپ نے اپنی عقل کو حاکم بنا لیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کو چھوڑ دیا، جن کا منصب یہ تھا کہ وہ قرآن کے شارح ہیں، مبین ہیں، ان کو چھوڑ دیا، تو پھر کیا معیار رہ جائے گا؟ ہر شخص کی اپنی عقل معیار ہے، جو سمجھ میں آئے گا وہی قرآن ہے، وہی اللہ کی مراد ہے، اس بنا پر یہ فتنہ پیدا ہوتا ہے۔ شیخ صاحب فرما رہے اما بجحدہ او تاویلہ علی غیر مراد اللہ ورسولہ، یہ دیکھیے علی غیر مراد اللہ ورسولہ، تاویل کرتے ہیں، ایسے معنی کی طرف ان کو پھیر دیتے ہیں، مراد لیتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کی مراد نہیں ہوتی۔ اور یہ وہ لوگ بھی کرتے ہیں کہ جو ہمارے بہت سے ایسے بھائی ہیں جو تقلید میں جمود کا شکار ہے، کہ نہیں جناب ہم نے کسی ایک کو پکڑ لیا، بس امام صاحب نے جو فرما دیا، کوئی بھی امام، تمام ائمہ کرام ہمارے لیے جو ہیں وہ واجب الاحترام ہیں، لیکن کوئی بھی معصوم نہیں ہے، اگر معصوم کسی کی ذات ہے تو وہ محمد رسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہی شارع ہیں، اللہ نے آپ کو آپ کی سنت کی اتباع کا ہمیں حکم دیا، اور اسی پر ہمیں سوال کیا جائے گا، ماذا اجبتم المرسلین فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، قیامت کے روز ہمارے اعمال پر جس نے گواہ بننا ہے اور مہر تصدیق ثبت کرنی ہے یا انکار کر دینا ہے، وہ اللہ کے رسول، اس لیے سکہ وہی چلے گا، اس کے علاوہ کسی کا نہیں ہے، کسی کو یہ حجت
اس طرح سے الاطلاق نہیں دی جا سکتی. یہ ایک مستقل موضوع ہے کہ پھر جو ہے وہ عامی بندہ کیا کرے, تقلید کیا ہوتی ہے کیا نہیں. بہرحال جو لوگ سمجھتے بھی ہیں حق کو, سمجھ لیتے ہیں کتاب و سنت کے صریح دلائل ان کے مخالف ہیں, مؤید نہیں ہیں, نہیں جی ہم تو بس جو آپ وہی کریں گے, اور پھر یا ان کو ان کی تعویل کرتے ہیں, اس کو وہ تعویل کہتے ہیں, مگر وہ تعویل نہیں بلکہ وہ تحریف لفظی معنوی ہوتی ہے. جیسے فرما رہے ہیں کما یفعل ذلک من یفعلہ من المبتدعہ, جیسے کہ کرتے ہیں یہ عمل ان میں سے جو کہ کرتے ہیں مبتدعین میں سے, بدعتی لوگ ایسا کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ الذین یؤولون النصوص الدالۃ علی خلاف قولہم, ان تمام نصوص کو وہ ان کی تعویل یعنی تحریف کرتے ہیں, ان کو اپنے حقیقی معنی سے پھیر دیتے ہیں, ان تمام نصوص کو جو ان کے قول کے خلاف ہیں, ان کے موقف کے خلاف ہیں, تو اس کو اصلی معنی سے ہٹا دیتے ہیں. بما حاصل ہو, اس کا پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ عدم التصدیق بمعناها, کہ اس کی معنی کی تصدیق نہیں کرتے. بات تو وہی ہے نا کہ آپ کا کام یہ ہے جب اللہ اس کے رسول کا حکم آ جائے, انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ان يقولوا سمعنا واطعنا. فرمایا مؤمن جو ہے, مؤمنین کا قول جب ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے, مؤمنین کا قول صرف ایک ہوتا ہے, سمعنا واطعنا. اور یہ بھی دلالت اقترانی ہے. قرآن کریم میں آپ کو کئی مقامات پر ملے گا سمعنا کے ساتھ اطعنا ملے گا, سمعنا اطعنا. اسالیب ہے نا قرآن کریم کے, ان میں معانی ہے, ان میں حکمتیں ہیں. مومن کا قول یہ ہوتا ہے, لیکن جو اپنی عقل کو حاکم بنائے, اپنی شہوت کو حاکم بنائے, پھر اس کے لیے ممکن نہیں ہوتا. پھر وہ تعبیرات کرتا ہے کہ میں کس طرح سے جان چھوڑا ہوں. پھر بولنے نے قواعد ایسے بنا لیے, اصول, کہ جناب جو حدیث عقل عام کے خلاف ہو, جو حدیث تواتر عملی, پتہ نہیں کہاں سے کس لانے کا لی تواتر عملی, جس کی کوئی حیثیت یعنی جس کی کوئی تعریف ان کے ہاں بھی خاص متعین نہیں ہے, بے وقوفانہ کی کرتے ہیں, کوئی موضوع نہیں ہے اس وقت. یعنی میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ قرآن کریم بھی ہم تک کیسے پہنچا؟ جی سب لوگ پڑھتے آئے, عمل کے ذریعے بس پہنچ گیا. تو اس طرح کے ایک بہت بڑا نام ہے ان کا, باہر آج کل مفرور ہیں, جو بھی ہے ان کے ادارہ میں بات ہوئی ان کے خاص لوگوں سے, تو ہم نے قرآن کریم کھول لیا اور ان سے کہا جی یہ قرآن کریم کی آیت ہے, ٹھیک ہے, اور یہ آیت مبارکہ جو ہے نا آپ تلاوت کیجیے ذرا. قواریر قواریر, اس میں سورۃ الدہر کی آیت تھی مجھے ابھی تک یاد ہے, اور اس کی قراءت کرنے کے کچھ روایت حفظ میں کئی اسالیب ہیں. تو ان کے جو کچھ علماء وہاں بیٹھے ہوئے تھے, ہم نے کہا جی آپ یہ ذرا تلاوت کیجیے. تو ایک شخص نے کچھ پڑھا, ایک نے کچھ پڑھا, تیسرا نے کچھ, اور چوتھا بیچارہ یوں دب کر بیٹھ گیا کہ مجھے نہ کہیں پڑھنے کے لیے کہہ دیں, کیونکہ ان میں آپس میں قرآن کی تلاوت میں اتفاق نہیں ہو رہا تھا. ہم نے کہا جی آپ کی صورت حال عملی, تواتر عملی کی یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اہل علم کہلاتے ہیں, اور آپ ایک آیت کی صحیح تلاوت پر وہ تلفظ اور وہ قرآت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے اس پر متفق نہیں ہو رہے, اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں جتنے جو باہر سب عوام ہیں اور اس میں جاہل بھی ہیں, عالم بھی ہیں اور عامی بھی ہیں, وہ جو پڑھتے آ رہے ہیں بس وہ ہے. کیسے ثابت ہو سکتا ہے؟ یہ سینوں میں ہے علم, سند کے ساتھ ثابت ہے, اور وہ سند محمد رسول اللہ سے ملتی ہے جاتا ہے. دین ایک ایک چیز کے اوپر بحمد اللہ تعالیٰ اس پر حجت قائم ہے, اس کی سند موجود ہے, اس میں اتصال ہے, اس میں ایسا نہیں ہے کہ جو شخص جو چاہے سو کہہ دے. اس طرح سے حدیث ہیں, اس طرح سے قرآن ہے, اسی طرح سے قرآن کریم کا بیان ہے. ان علینا جمعہ وقرآنہ ثم ان علینا بیانہ, اللہ نے اس کے بیان کی بھی سبحان اللہ اللہ کی ذمہ داری لی ہے, اور اس طرح سے ہمارے پاس وہ سنت کی شکل میں اس کے الفاظ اور معانی دونوں کا بیان موجود ہے. تو اب وہ کہتے ہیں کہ عدم, اس کا حاصل کیا ہوتا ہے؟ یعنی یہ تو کہتے ہیں نا کہ ہم مانتے ہیں, لیکن ان کی جو تعویلات ہیں اپنے قول کے خلاف جو بات ہے اس کو رد کرنا, اس کی تعویل کرنا, اس کو توڑ مروڑ کر پیش کرنا. بما حاصل ہو عدم التصدیق بمعناها, اس کا حاصل یہ ہوتا ہے کہ اس کے معنی کی تصدیق نہیں کرتے, اس پر ایمان نہیں لاتے, اس سے جان چھڑانا چاہتے ہیں, اس سے فرار حاصل کرنا چاہتے ہیں. میرے مذہب کے خلاف ہے, میرے آبا اجداد نے ایسے نہیں کیا, ان کے دین کے خلاف ہے, اور اس کا شکار اکثر ان کے علماء ہوتے ہیں. پھر عوام تو برا کو پتا ہے, عوام کا انعام ہوتے ہیں, ان کے پیچھے پیچھے چلنے والے ہوتے ہیں, الا ماشاء اللہ. تو پھر یہ ہے کہ وہ اسی انداز سے سوچتے ہیں. کئی ایسے لوگ ہیں جو حق کو سمجھ لیتے ہیں, مگر وہ سوچتے ہیں کہ ہماری اتنی بڑی فالوئنگ ہے, اتنے لوگ ہمیں جو ہے وہ پذیرائی ان کی حاصل ہے, اگر میں نے کہا کہ میں غلط تھا تو پھر یہ تو بڑا مسئلہ بن جائے گا, بہت بڑا فتنہ ہے. عدم التصدیق بمعنی یہ فتنہ بن جاتا ہے. پھر اس نص کو, اس قرآن کریم کی آیت کو, اس حدیث کو چھوڑ دیا نا, تو پھر یہ کیا ہوا؟ یؤمنون ببعض ویکفرون ببعض وان صدقوا بلفظها, اگرچہ اس کے لفظ کو تو مان لیتے ہیں, ہاں لفظ تو ہے, فلم یؤمنوا بها ایمانا حقیقیا, لیکن حقیقتا اس کے جو صحیح مراد الہی ہے اس پر ایمان وہ نہیں لے کر آتے ہیں.
اور پھر فرمایا وقوله وما انزل من قبلك، اور فرمایا کہ یہ جو اللہ نے فرمایا کہ ما انزل الیک وما انزل من قبلك، اور اس پر بھی ایمان لاتے ہیں جو تجھ سے پہلے اتارا گیا، فرمایا یشمل الایمان بالکتب السابقہ، یہ شامل ہے ان تمام کتابوں پر ایمان کو جو ہم سے پہلے، یعنی ان سے پہلے، جو آپ سے پہلے جو کتب سابقہ ہے، سما کتب سماویہ ہیں، جن کا ذکر بعض کا آ گیا، ہمیں معلوم ہو گیا اللہ اور اس کے رسول کے بتانے سے، اور جن کے بارے میں ہم نہیں جانتے، لیکن ہمارا سب پر ایمان ہے کہ جو اللہ نے اتاری وہ حق تھی. وَتَضَمَّنُ الْإِيمَانَ بِالْكُتُبِ الْإِيمَانَ بِالرُّسُلِ وَبِمَا اشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ، اور اسی طرح سے فرماتے ہیں کہ یہ جو کتابوں پر ایمان ہے نا، یہ شامل ہے اللہ کے رسولوں پر ایمان، اور ان تمام باتوں پر بھی ایمان کو جو ان کتابوں کے اندر موجود تھیں، وہ تمام تعلیمات الہیہ جو ان کتابوں کے اندر احکامات موجود تھے، ان پر بھی ایمان کو شامل ہے، خصوصاً خاص طور پر التورات والانجیل والزبور، تورات، انجیل اور زبور. ٹھیک ہے، ایسے کہ اب یہود ہیں وہ انجیل پر ایمان نہیں لاتے، نہیں مان، اس کا انکار کرتے ہیں، اور اس طرح سے دیگر اہل کتاب بھی بعض کو مانتے ہیں، بعض کو رد کر دیتے ہیں، اور مشرکین تو آپ کو معلوم ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری گئی کتاب عظیم کو انکار کرتے ہیں، ہم نہیں مانتے، اور مختلف القاب دیتے. تو بہرحال یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے، ہم سب کو جو مخاطبین ہیں، جمیع انسان، ما انزل الیک وما انزل من قبلک، ہمارا سب پر ایمان ہے، ہے یا نہیں؟ بحمد اللہ تعالی ہم سب پر ایمان لاتے، اسی طرح سے جیسے اللہ نے اتارا، نازل فرمایا، اس کے رسولوں نے بتایا وہ حق ہے، اس میں ایک ذرہ برابر بھی فرق نہیں کرتے، اور اس ایمان میں فرق اس پہلو سے نہیں کرتے، ہم کسی نبی کو مانیں گے، کسی کو نہیں مانیں گے، کسی سے بغض رکھیں گے، کسی سے محبت کریں گے، نہیں، تمام کی حرمت ثابت ہے، تمام کی محبت ثابت ہے، اور تمام انبیاء اور رسول کی توہین کی وہی سزا ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین، اور فرمایا کہ وہذہ خاصیت المؤمنین، اس لیے فرماتے ہیں کہ یہ ہے خاصا، یہ وہ خاص وصف ہے مؤمنین کا، یؤمنون بجمیع الکتب السماویہ، کہ وہ تمام کے تمام جو عثمانی کتابیں ان پر ایمان لاتے ہیں، وہ بجمیع الرسل، اور تمام رسولوں پر ایمان لاتے ہیں، فلا یفرقون بین احد منہم، اور وہ ان میں سے کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے ہیں. اس آیت مبارکہ میں ایک چیز سمجھنے والی بات ضرور ہے کہ فرمایا کہ یؤمنون بما انزل الیک، کہیں فرمایا کہ انزل یا انزل اللہ علیک، علا کے ساتھ فرمایا، اور یہاں پر کیا فرمایا؟ الہ کے ساتھ. ہم چونکہ تفسیر پڑھ رہے ہیں تو یہ باتیں میں اگر نہیں واضح کروں گا تو ہماری تفسیر مکمل نہیں ہوگی، بنیادی کچھ نہ کچھ فہم ہمیں ہونا چاہیے. یہ قرآن کریم ہے، اس کے ایک ایک لفظ، بلکہ کہنے والے نے کیا خوب کہا، ایک بہت بڑے عالم ہیں تو انہوں نے اپنی تحقیق کی، اس سے پہلے وہ کہتے تھے کہ میں عربیت کے ماہر ہیں، وہ عربیت کے مصر کے عالم ہیں، تو کہتے تھے کہ اس سے پہلے مجھے کسی نے کہا کہ جناب قرآن کریم جو ہے اس میں اعجاز ہے، یہ تمام کلام سے زیادہ بلیغ ہے اور فوقیت رکھتا ہے. تو میں کہتا تھا کہ یہ جو باتیں کرتے ہیں، مثالیں پیش کرتے ہیں، یہ ان کی اپنی محبت کی بنا پر ہے، عقیدت ہے، ورنہ اگر کسی اور کلام میں دیکھا جائے تو وہاں بھی ایسی باتیں مل جاتی ہیں. یہاں قرآن کریم نے جو بات، یہ خاص مثال لے کر آئے ہیں، یہ اگر نہ بھی ایسے کہی جاتی تو خاص فرق نہیں پڑنا تھا، یہ کتاب ہے، ٹھیک ہے، اسلوب کلام ہے، اللہ نے فرما دیا تو ٹھیک ہے، لیکن بالآخر کہتے ہیں کہ مجھے مجبور کیا، چونکہ ان کا میدان یہ تھا، تو مجھے تحقیق پر مجبور کیا اس بات نے، جب زیادہ یہ بات ہوئی کہ مجھے خود تحقیق کرنی چاہیے، پھر انہوں نے کئی سال اس کی تحقیق کی، اور بالآخر انہوں نے یہ لکھا، اپنی مختلف کتابیں ہیں ان کی، اور اس میں انہوں نے لکھا، انہوں نے کہا کہ میں نے یہ محسوس کیا کہ قرآن کریم کی یہ نہیں کہ صرف اس کی ایک خاص انداز میں جو کلمات وارد ہوتے ہیں ان میں حکمت ہے، بلکہ جو خاص کلمات کو جوڑا گیا ہے، اس کے حروف کو جوڑا گیا ہے، ایک ہی جگہ پر ایک کلمے میں جو اعراب ہے، حرکات ہیں، وہ مختلف ہیں، دوسری جگہ پر وہی کلمہ ہے، حرکت مختلف ہے، اس حرکت میں، بلکہ جو سکون ہے جہاں پر حرکت نہیں ہے، اور جو اس کے حروف ہیں، کہاں پر ایک حرف زائد ہے، کہاں پر حرف کم، کہتے ہر ایک میں اعجاز ہے، اور ہر ایک میں معنی مراد ہے، یعنی ایسا معنی ہے جو مرادی ہے، اس کا ایک مقصد ہے، ایسے نہیں کہا گیا، سبحان اللہ، یہ تو ایک حقیقت ہے، اس لیے ضروری ہے تھوڑا اس کو بھی ساتھ ساتھ ہم بات کرتے چلے جائیں. شیخ صاحب نے فرمایا کہ ما انزل، اس بارے میں کوئی خاص انہوں نے توجہ نہیں فرمائی، ما انزل الیک، الا دیکھیے ہوتا ہے کہ الوصول الغایہ، کہ وصول یعنی کہ آپ کی ایک بات یہاں تک پہنچا دی، الا انتہائی غایت، یہاں تک یہ بات پہنچ گئی. یہاں پر آپ غور فرمائیے، اللہ سبحانہ وتعالی دعوت دے رہے ہیں تمام فرقوں کو، تمام گروہوں کو، ایسے ہی ہے نا، اس میں جو
یعنی تركیز ہے کلام جو فوکس ہو رہا ہے وہ ہے اس پہ، یہ نہیں ہے کہ ہمارے رسول پر جو اتارا گیا ہے اس کی جو خاص حیثیت ہے، یہاں پر خاص حیثیت تو بیان ہوگی کہ ما انزل الیک، لیکن نرم انداز میں اس کو بیان کیا گیا جو اتارا گیا آپ کی طرف، ٹھیک ہے نا، آپ کو پہنچا دیا گیا آپ تک، اور اتارا گیا صیغہ بھی کیا ہے کہ یہاں پر اس کا فاعل ذکر، کس نے اتارا، اللہ نے اپنی طرف منسوب اتارا، مطلب تو اللہ کی ذات ہے، کوئی شک نہیں کہ اس میں نازل کس نے کیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ، لیکن یہاں پر اللہ نے اپنی طرف منسوب نہیں کیا نزول کو، فرمایا کہ جو اتارا گیا، یعنی بالکل نرم انداز سے کہا کہ جو چیز اتاری گئی ہے نا وہ اللہ کے رسول پر، آخری نبی پیغمبر پر ہو، یا آپ سے پہلی تمام انبیاء اور رسل پر اتاری گئی ہو، اس پر وہ ایمان لے کر آتے ہیں، سافٹ ہے نا انداز، لیکن علا جو لفظ ہے نا اس میں استعلاء ہے، فوقیت، یعنی استعلاء، علو، بلند ہونا، استعلاء، فرمایا فخرج علا قومہ فی زینتی، قارون کا ذکر فرمایا نا سورہ قصص میں، قارون کا، تو فرمایا کہ وہ اپنی قوم کی طرف نکلا، اعلانی فرمایا فخرج علا قومہ فی زینتی، اپنی زیب و زینت کے ساتھ، یعنی اپنی قوم کے اوپر برتری جتاتا ہوا نکلا، تو علا میں جو ہے ایک برتری ہے، ٹھیک ہے، جب علا آ جائے اس میں کیا ہوتا ہے، ایک شے کے، ایک شے دوسری شے کے اوپر ہے، الرحمن علی العرش استوى، ٹھیک ہے نا، اس میں ارتفاع ہے، بلندی ہے، علوب ہے، تو اس لیے اس کے اندر یہ ہے، تو جب علا کا جہاں پر ذکر ہوا وہاں پر عام طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت یا کفار کو چیلنج یا کوئی ذمہ داری ڈالنے کی بات ہوتی ہے، وہاں پر قرآن کا جو ہے وہ ذکر نزول کا، قرآن کے نزول کا ذکر جو ہے وہ علا کے ساتھ ہوا، جیسے دیکھیے ابھی چند آیتیں بعد ذکر آ جائے گا، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، اور اگر تمہیں ریب ہے ذرا برابر بھی اس شے میں جو ہم نے اپنے بندے پر، اب یہاں پر اتار اوپر سے آئی نا، کن پر اتاری گئی، ہمارے بندے پر، تو فضیلت ہے نا یہاں پر، اور ان کے اوپر اتاری، یعنی یہاں پر جن پر اتارا گیا ان کی فضیلت بیان ہو رہی، ساتھ چیلنج بھی ہے، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّثْلِهِ، ٹھیک ہے، اسی طرح سے آپ دیکھیے سورہ بقرہ میں فرمایا قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الى ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسبا، تو یہاں پہ الہ کے ساتھ ہے، لیکن سورہ آل عمران میں یہی موضوع بیان ہوا، فرمایا قل، یہاں پہ قولو تھا نا، تم سب کہہ دو، وہاں پہ کیا ہے، قل، تم کہہ دو کیا، آمنا باللہ وما انزل علینا وما انزل على ابراہیم و اسماعیل و اسحاق، وہاں پر علا کیوں کہا، کہ وہاں پر اس سے، اس آیت مبارکہ سے چند آیت قبل پہلے انبیاء کا میثاق ذکر ہوا، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ، جب میرے آخری نبی آ جائیں، اللہ نے تمام انبیاء سے یہ میثاق لیا کہ تم نے ان پر ایمان بھی لانا ہے اور ان کی نصرت بھی کرنی ہے، ابھی ہے نا ایک چیز کسی اوپر جب لاگو کر دی جائے، تو وہاں پر علا کا ذکر ہے، اس سے اس کی مناسبت ہے، جیسے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ علا کوئی چیز فرض کرنے کے لیے بھی آتا ہے، علیہ دین، اس پر قرض ہے، ہاں، کتب علیکم الصیام، کتب علیکم القتال، ٹھیک ہو گیا، تو اس اعتبار سے یہاں پر ایک پہلو نرم ہے، یہاں پر اسلوب نرم، کوئی دعوت عام ہے، یہاں پر کسی کے مقابلے میں محاجہ نہیں ہے کوئی، ٹھیک ہے، چیلنج نہیں ہے، یہاں پہ خاص ذمہ داری کا یہاں پہ ذکر نہیں ہے، اور یہاں پر اللہ نے نہ اپنی طرف منسوب فرمایا نزول کو، نہ اپنے حبیب کا بطور خاص علا کے ساتھ ان کی اس خاص جو خصوصیت ہے ان کی اس کو ذکر فرمایا، بلکہ ایک عام ذکر فرمایا جو اتارا گیا، یشمل، یہ ہو گیا جی، فلا یفرقون بین احد منہم، ثم قال، پھر فرمایا وبالآخرۃ ہم یوقنون، یہ جو آخری جملہ ہے نا وبالآخرۃ ہم یوقنون، یہ آپ کو ذرا جگانے کے لیے اور حوصلہ دینے کے لیے، وبالآخرۃ ہم یوقنون، وبالآخرۃ ہم یوقنون، اب یہ جو آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں، تو میرا آپ سے سوال یہاں پر یہ ہے کہ آخرت پر ایمان، شروع میں جو فرمایا تھا یؤمنون بالغیب، غیب پر ایمان رکھتے ہیں، وہاں نہیں آ گیا تھا، اس میں شامل نہیں ہے، فرمائیے، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک، تو جو آپ پر اتارا گیا کہ اس میں آخرت پر ایمان کا ذکر نہیں ہے، وما انزل من قبلک، اور جو آپ سے پہلے اتارا گیا اس میں ذکر نہیں ہے، فرمائیے ذکر ہے نا، تو پھر یہاں پر بطور خاص ذکر کیوں کیا گیا اس کا، آخرت پر ایمان کا، جی
ٹھیک ہے، کوئی شک نہیں ہے اس میں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگلی زندگی کے بارے میں جتنی بھی تفصیلات ہیں سب کے سب، یہ تو ایمان بالغیب کے اندر جو پہلے ذکر فرمایا اس کے اندر بھی آ گیا. پھر فرمایا یؤمنون بما انزل الیک، چلو یہ بھی سمجھ لیجیے کہ یہ فرمایا نا یؤمنون بما انزل الیک، یہ اسلام خاص ہے. یہ کیا ہے بولیے؟ اسلام بولیے، الاسلام الخاص، اسلام خاص ہے. اور بما انزل من قبلک، یہ کیا ہے؟ اسلام عام ہے. عام اسلام کیا ہے؟ کہ تمام انبیاء کا دین کیا تھا؟ ایک اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت، توحید، ٹھیک ہے، توکل علی اللہ، آخرت پر ایمان، یہ تمام انبیاء میں مشترک ہے. شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک ما وصینا به ابراہیم وموسی وعیسی ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ، تمام نبیوں کو کہا کہ دین قائم کرو. یہاں پر دین سے مراد کون سی؟ یہی دین عام دین ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کی توحید، تاغوت سے اجتناب اور کفر، اور اللہ کی توحید خالص، اللہ پر ایمان، ٹھیک ہو گیا، ایمان عام. ما انزل الیک، یہ اسلام خاص ہے. یہ کیا ہے؟ اسلام خاص سے مراد یہ ہے کہ جو آپ پر خاص شرائع اتارے گئے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، جو ہمارے سے متعلق احکامات ہیں اس شریعت کے، ان پر ایمان لانا، دونوں کی دعوت ہوگی. آخر میں فرمایا وبالآخرتی ہم یوقنون، آخرت پر، یہاں پر ایمان نہیں فرمایا، ایمان تو پہلے آ گیا ہو، ایمان پہلے، ایمان دل آخرہ بھی پہلے ذکر ہو چکا ہے، ایمان دل غیب میں بھی ذکر ہو چکا ہے، اس کے بعد بھی ذکر ہو گیا. یہاں پر یقین کی بات ہے، یقین الماء، پانی ٹھہر گیا، جب پانی ٹھہر جاتا ہے اس کے تحت جو کچھ ہوتا ہے وہ نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. یقین سکون کا نام ہے، اضطراب ختم ہو گیا، یقین آخرت پر انہیں ایسا یقین ہے اور آخرت کو مقدم کیا گیا ہے. یوقنون بالآخرہ نہیں فرمایا، وبالآخرتہم، خاص طور پر آخرت کو ذکر کیا گیا، اس میں جو ہے وہ ایک طرح سے حسر ہے لیکن مبالغے کے لیے ہے کہ آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں. پھر یہاں پر اس کی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ قرآن کریم پر ایمان، ما انزل الیک وما انزل من قبلک، قرآن کریم پر ایمان، یہ قاعدہ سمجھ لیجئے، قرآن کریم کی روشنی میں سمجھ لیجئے، قرآن کریم پر ایمان جو ہے وہ ایمان بالآخرت کے بغیر ممکن نہیں ہے. قرآن کریم پر جو ایمان ہے، ایمان بالآخرت کے بغیر ممکن نہیں. چند آیات اس میں اگر ہم قرآن کریم کو دیکھیں سسری انداز میں، فرمایا کہ والذین یؤمنون بالآخرت یؤمنون بھی، یہ بھی دلالت اقترانی ہے. اکثر آپ کو یعنی قرآن کریم پر ایمان کے ساتھ ایمان بالآخرہ ملا ہوا نظر آئے گا. فرمایا سورۃ الانعام میں فرمایا والذین یؤمنون بالآخرۃ یؤمنون بہ، جو آخرت پر ایمان رکھتے ہیں وہی اس قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، جو آخرت پر ایمان رکھتے ہیں وہی قرآن پر ایمان رکھتے ہیں. سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا کہ وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ، ذرا غور فرمائیے گا، وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، اور جب آپ قرآن پڑھتے ہیں نا تو آپ کے درمیان اور ان کے درمیان جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اللہ ایک پوشیدہ پردہ حائل کر دیتے ہیں. اللہ، جس کے پاس ایمان بالآخرہ نہیں ہے، قرآن کے فہم اور اس کے درمیان اللہ کی طرف سے ایک پردہ جو نظر بھی نہیں آتا ہے، مستور، وہ وہاں پہ حائل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے فرمایا کہ یہ جو شیطان ہے، یعنی یہ آپ نے سمجھ لیا کہ قرآن کریم کا جو فہم ہے وہ ایمان دل آخرہ کے بغیر ممکن نہیں ہے، بلکہ جس کا ایمان دل آخرہ بالکل نہیں ہے اس کے درمیان اور قرآن کریم کے فہم کے درمیان اللہ کی طرف سے حائل ہو جاتا ہے. دوسرا یہ بھی سمجھ لیجئے کہ یعنی یہ تو ہو گیا قرآن کریم پر ایمان کے پہلو سے. پھر فرمایا کہ شیطان جو ہے اپنے اولیاء کو، بعض شیاطین، بعض جن و انس ایک دوسرے کو وحی کرتے ہیں، زخرف القول غرورا، ملمہ ساز باتیں ایک دوسرے کو بتاتے ہیں، ملمہ سازی کے ساتھ رنگین باتیں بتاتے ہیں دوسرے کو. فرمایا کہ ولی تسغا الیہ افئدۃ الذین لا یؤمنون بالآخرہ، ان باتوں کی طرف توجہ وہ کرے گا جس کا آخرت پر ایمان نہیں ہے، ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہوگی کہ اللہ کی وحی کو چھوڑ کر جو شیطان کی وحی ہے، یعنی کیا؟ شکوک و شبہات، باطل پرستی، باطل تاویلات، باطل آوازیں، بیانات، فلسفی، ایسی جو کتاب و سنت کے خلاف ہے، سمجھ رہے ہیں،
اس کی طرف کون توجہ کرے گا جس کا ایمان بالآخرہ نہیں ہے؟ دو باتیں ہوں گی، قرآن پر عدم ایمان ہو جائے گا جس کے پاس ایمان بالآخرہ نہیں ہے، شیطان کی جو بھی القاء ہے، وساوس ہیں، جو بھی اس قسم کی جو باتیں ہیں، فتنے ہیں، تاویلات ہیں، ان پر توجہ کرے گا، یہ اس کے پاس ایمان بالآخرہ نہیں ہے. اور فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کو، اکیلے اللہ کو، ایک اللہ کو وہ نہیں مانے گا جس کا ایمان بالآخرہ نہیں ہے. فرمایا کہ الہکم الہ واحد فالذین لا یؤمنون بالآخرہ قلوبہم منکرۃ وہم مستکبرون. الہکم الہ واحد، جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کا دل انکار کرنے والے ہیں، ان کا دل نہیں مانتا. یہ فرمایا. اور پھر فرمایا کہ ایک مقام پر فرمایا وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. اور جب اکیلے اللہ کا ذکر کیا جائے تو جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے دل نفرت و بیزاری سے بھر جاتے. تین باتیں آپ نے سن لی. قرآن کریم کی روشنی میں ہم تفسیر کر رہے ہیں نا، تو قرآن سے سمجھتے ہیں اس کو. یہ آپ کے تدبر کے لیے میں نے آپ کے سامنے کچھ آیات رکھی ہیں، اور میں نے بھی اسی طرح سے ان کو آپ کے سامنے رکھنے کے لیے تلاش کیا کہ میں آپ کو تھوڑا بتا سکوں. اور بھی آیات ہیں لیکن وقت چونکہ مختصر ہے ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں. اب یہ ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا قرآن سمجھ میں نہیں آتا اگر ایمان بالآخرہ نہ ہو. اور اللہ نے دو مقامات پر فرمایا الہکم الہ واحد، اور فرمایا وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ، اکیلے ایک اللہ پر، خالص توحید کے مطابق اللہ پر ایمان وہ نہیں لائے گا جس کا آخرت پر ایمان نہیں ہے. اور تیسرا فرمایا کہ وہ جتنی بھی باطل تاویلات ہیں، شکوک و شبہات ہیں، فتنے ہیں، ان کی طرف متوجہ ہوگا، وہ ہمیشہ وہی ہوگا، اسی کا دل مائل ہوگا جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتا. اور اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پر ایمان بالکتب السماویہ کے ساتھ ساتھ ایمان بالآخرت کو فوراً ساتھ ملا دیا، آخرت پر یقین کو الگ سے ذکر کیا، حالانکہ شامل ہے اس میں، الگ سے وبالآخرت ہم یوقنون. اب میرا آپ سے سوال ہے آپ کو جگانے کے لیے، ایسا کیوں ہے؟ ایمان بالآخرت میں ایسی کون سی، یقین بالآخرہ جو ہے وہ ایسی کون سی ایسی بات ہے کہ جس کی بنا پر اگر وہ نہ ہو تو انسان کا ایک اللہ پر ایمان ہی رہتا ہے، انسان قرآن کریم کو نہیں سمجھ سکتا ہے. یہود تو ہم آپ لوگ کہہ سکتے ہیں یہود جو تھے وہ قرآن کو نہیں مانتے، اللہ کے رسول کو نہیں مانتے، لیکن ان کا آخرت پر ایمان ہے، قرآن میں اللہ فرماتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى، جنت میں صرف جو ہے وہ یہودی نصرانی ہی جائے گا، ٹھیک ہے. اور کہتے ہیں کہ لن تمسن النار الا ایام معدودہ، اس طرح کی باتیں وہ کرتے ہیں، ان کو آخرت کو تو مانتے ہیں. تو آپ کیسے کہتے ہیں کہ جو آخرت کو نہ مانے وہ قرآن کو نہیں مانتا؟ تو یہ کیوں ہے یہ بات؟ یہ سوال ہو سکتا ہے نا. اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جو قرآن کریم کو میں شک کرتے ہیں یا ان کو نہیں سمجھ پاتے مگر ان کا آخرت پر ایمان والی. یہ سوال ہے جو میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھا ہے. آپ کے ذہن میں کیا توجہ آتی ہے اس کی؟ کہ ایمان بالآخرہ جو ہے اگر وہ نہ ہو قرآن پر ایمان حقیقی نہیں ہو سکتا ہے، نہ اس کا فہم صحیح ہو سکتا ہے، نہ اس کی بصیرت ملے گی، بلکہ اللہ کی طرف سے حائل آ جائے گا، دلوں کے اوپر پردہ آ جائے گا، اور ایک اکیلے اللہ پر ایمان بھی نہیں ہوگا، اور تمام فتنوں کی طرف وہ رجوع بھی کرے گا، شبہات کی طرف رجوع بھی کرے گا. کیوں؟ یہ تین مسائل پیدا ہوتے ہیں صرف ایمان بالآخرت کو چھوڑنے سے یا ایمان بالآخرہ ناقص ہونے سے. جتنا نقص ہوگا اتنا ہی ان تین چیزوں میں نقص ہو جائے گا، توحید میں، قرآن کریم کے فہم میں، اور فتنوں سے، شکوک و شبہات سے بچاؤ میں. اس کی کوئی توجہ؟ ٹھیک ہے. یہ ماشاءاللہ ایک اچھی انہوں نے توجہ بیان فرمائی کہ چونکہ ہمارے اعمال اصل میں اللہ کے چہرے کے لیے ہیں اور وہ آخرت میں ہمیں اس کا دیدار باذن اللہ تعالیٰ نصیب ہوگا. اور کوئی کسی کے ذہن میں کوئی اگر آ رہی ہے تو جی تدبر کے پہلو سے. جی جی ماشاءاللہ. ہاں جی، یہ تمام باتیں جو ہے نا، اللہ کے چہرے کا دیدار اور وہ نڈر ہو جائے گا اور جواب دہی کا جو تصور ہے مفقود ہو جائے گا، یہ بہت خوبصورت باتیں ہیں ماشاءاللہ. اور یہ اصل میں حقیقت ہے. کیسے؟ دیکھیے، قرآن کریم ایک قول ثقیل ہے، یاد رکھیے. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، فرمایا انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها، زمین و آسمان پہاڑ اس امانت کو
نہیں اٹھا سکے وہ حملہ الانسان, انسان نے اٹھایا, لیکن آگے دو پھر انسان کی کیٹیگریز ہیں نا اٹھانے والوں میں سے, فرمایا کہ لیعذب اللہ المنافقین والمنافقات ویتوب اللہ المؤمنین والمؤمنات, منافقوں کو اللہ نے معاف نہیں کرنا ہے, ان کو عذاب دے گا, اور مومنوں کو اللہ معاف کر دے گا. امانت بہت بڑی ہے, یہ امانت اس وقت تک نہیں اٹھائی جا سکتی قرآن کریم کے احکامات پر, اس کی تعلیمات پر, اس کے قوانین پر, اور اس کے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو مطالبہ ہے اس پر عمل نہیں ہو سکتا جب تک انسان کے ذہن میں تصور نہ ہو کہ میں نے اس کے سامنے کھڑا ہونا ہے, میں نے حساب دینا ہے, مجھے ثواب ملے گا, مجھے عذاب دیا جائے گا, مجھے عقاب ہوگا, یا مجھے جزا ملے گی, جنت ملے گی. اگر یہ تصور ہی نہیں ہے تو کیوں مانے گا قرآن کریم کو, اس کا ایمان کیا ہوا؟ اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جن کا ایمان بالآخرہ کمزور ہے, کہنے کو مسلمان ہیں, ہم میں سے بھی ہو سکتے ہیں معاذ اللہ, کہ جی وہ ٹھیک ہے, لیکن کہیں نہ کہیں جب وہ احتساب کی, محاسبے کی سوچ چھوڑتا ہے نا کہ میں نے اللہ کے سامنے کھڑا ہوا, یوم یقوم الناس لرب العالمین, بہت بڑا ایمان ہے ایمان بالآخرہ, وہ مجھے دیکھ رہا ہے, اس نے پوچھنا ہے, جب یہ تصور پیدا ہو جائے دنیا میرے لیے جو ہے وہ دار الجزا نہیں ہے, یہاں سب کچھ مجھے نہیں مل سکتا, یہ عارضی ہے, گھٹیا ہے, ناقص ہے, اور بھائی ہم یہاں پر قیدی ہیں, پھنسے ہوئے ہیں, یہ عیاشی کے لیے نہیں ہے, دنیا میں جنت وہی ہے جو آپ یہاں پر بیٹھے اس وقت کما رہے ہیں, یہ بات سمجھ لیجیے, آپ کو نیند بھی آ رہی ہے, تھکے ہوئے ہیں, لیکن سنیے یہ بات, آپ یہ بات سنیں گے تو قرآن کریم سننے کا شوق پیدا ہوگا, آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ وہ جنت ہے جو آخرت میں ذخیرہ ہو رہی ہے, آپ کو نہیں پتا ایک ایک لمحہ کتنا اللہ کے یہاں قیمتی ہے, اس پر اللہ نے کتنا اجر دینا ہے, قبر میں کیسے نور آپ کو ملنا ہے. دنیا ایک قید خانہ ہے, دنیا سجد المؤمن و جنت الکافر, مومن کا قید خانہ ہے, اس کے لیے قید ہے, ہر جگہ پر قید ہے, اس کی سوچ میں بھی پہرے ہیں جو صحیح مان رکھتا ہے اللہ پر, اور اس کے اندر محاسبے کی سوچ ہے, اس کے عمل پر بھی پہرے ہیں اور قید ہے وہ, لیکن اس قید کو وہ تب قبول کر سکتا ہے جب اس کو معلوم ہو کہ ایک دن آئے گا جب میرے اللہ مجھے نوازے گا اور میری اوقات سے بڑھ کر وہ دے گا جو میں نے کبھی دیکھا اور سوچا بھی نہیں ہوگا, پھر آسان ہو جائے گا نا, پھر آسان ہو جائے گا. اور جس کا یہ ایمان نہیں ہے, مولانا صاحب وظیفہ بتائیں مجھے, میرے بچے کا انٹرویو ہے اور میں کوئی نیا پروجیکٹ لانچ کر رہا ہوں, وظیفہ بتائیں, قرآن کی آیت بتائیں کتنی بار پڑھنی ہے, اس کا قرآن پر ایمان ہوگا مگر قرآن دنیا کے لیے استعمال ہوگا, قرآن دنیا کے لیے, کبھی وہ یہ نہیں کہے گا کہ میرے اس قرآن کریم کو پڑھ رہا ہوں, اس کی فضیلت, اس کے علم کی عظمت مجھے آخرت میں کیا اس کے بدلے میں ملے گا. اتنا بڑا یہ داعیہ ہے, اتنا بڑا یہ باعث ہے, ترغیب دلانے والی شے ہے یہ قرآن کریم, آخرت پر ایمان اس کے بغیر, آخرت پر ایمان کے بغیر, اور جتنا آخرت پر ایمان ناقص ہو گیا, بس مان کر دیکھ لیجیے جس وقت انسان گناہ کرتا ہے, فرمایا یعملون سوء بجہالۃ, ابن عباس کہتے ہیں جو شخص گناہ کرتا ہے نا, جب اللہ کا قرآن کہتا ہے جب وہ گناہ کرتا ہے اس وقت وہ جاہل ہوتا ہے, وہ جتنا مرضی بڑا علامہ ہو, فقیہ اپنے آپ کو کہلائے, جس وقت وہ گناہ کر رہا ہوتا ہے اس وقت وہ جاہل ہوتا ہے, اس وقت اللہ کو بھول جاتا ہے کہ میں نے اس کے سامنے کھڑا ہونا ہے, وہ مجھے دیکھ رہا ہے, انہ سمیع بصیر, قرآن کہتا ہے نا سمیع بصیر, یقوم الناس اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى, اس وقت یہ آیت مبارکہ اس کے ذہن میں نہیں رہتی, یا اس کے مطابق وہ عمل نہیں کرنا چاہتا, اس کو نظر انداز کر کے گناہ کرتا, ایسے ہی ہے نا, قرآن پر ایمان نہ ہوا نا, تو دیکھیے کس طرح سے آخرت پر ایمان, قرآن پر ایمان کو مجبور کر, جتنا آخرت پر ایمان انسان کا ناقص ہوگا اللہ کے وعدوں پر, اللہ کی جو جنت ہے, اور یہی رسول اللہ علیہ وسلم کی تربیت ہے صحابہ کرام کو, جب کوئی نعمت دیکھتے دنیا کی, آپ فرماتے ہیں کہ یہ دیکھو یہ ریشمی رومال تم نے بڑا خوبصورت ہے, فرمایا کہ جنت میں جو کھونٹی ہے نا ایک چابک لٹکانے کی جگہ, وہ خیر من الدنیا ما فیہا, دنیا ما فیہا سے بہتر, آپ ان کی توجہ ہمیشہ وہاں لے جاتے, اور یہی صحابہ کرام کی سوچ تھی, کھجوریں ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہیں, کہتے ہیں کہ میں احد کے پہاڑ کے پرے سے جنت کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں, کھجوریں کھانے میں وقت لگے گا, اس سے پہلے میں اللہ کے پاس جانا چاہتا ہوں, یہ سوچ تب پیدا ہوتی ہے جب ایمان بالآخرہ ہو, پھر قرآن سمجھ میں آتا ہے, پھر قرآن پڑھنے کا مزہ آتا ہے, اس پر عمل کرنے کا مزہ آتا ہے, اس کے وعدوں پر یقین ہوتا ہے, پھر انسان کے دل کو اس سے نور ملتا ہے, اور جس نے پڑھنا ہے کہ بس میں نے وظیفہ پورا کرنا ہے, بس میں نے یہ ختم دلوا دینا ہے, اور اس کے سائے تلے میں نے جو ہے وہ شادی کروا دینی ہے اپنی بیٹی بہن کی, لا حول ولا قوۃ الا بالله. دوسری چیز یہ سن کر کنر آپ میں کچھ شوق پیدا ہوا مزید بیٹھنے کا, ہم اسی آیت پر اکتفا کریں گے انشاءاللہ. دوسری چیز میں نے یہ سوال کیا تھا
ایک اکیلے اللہ پر. اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ ایمان دل آخرت, یعنی دلالت اخترانی سے بات کر رہے ہیں, سبحان اللہ. اکیلے اللہ پر قرآن کہتا ہے کہ وہ شخص ایمان نہیں لاتا. کیوں؟ اس لیے کہ قیامت کے روز جزا اور سزا, عذاب ہے یا جنت ہے, اس کا تنہا مالک صرف ایک ہوگا. وہ کون ہے؟ اللہ. اگر وہ یہ مان لے کہ اس وقت عذاب صرف اسی ایک ذات کے اختیار میں, کوئی مجھے بچا نہیں سکے گا, پھر گناہ کیوں کرے گا؟ تو ایک اکیلے اللہ پر ایمان تبھی رہے گا جب اس کا آخرت پر ایمان ہو. اور جب اس کو ہو کہ نہیں, پیر صاحب فرما رہے ہیں کہ جناب آپ مجھے کھلاتے پلاتے رہیں, پھر آپ بے فکر ہو جائیں, ہم بخشوائیں گے آپ کو, آپ چھوڑیں, آپ ہمارے پہ چھوڑ دیں, ہم دیکھ لیں گے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ. اس دور کے مشرک بھی یہی کہا کرتے تھے نا, ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ. اللہ کیا ہمارے سفارشی ہیں؟ لیقربونا الی اللہ زلفا, یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے, اللہ کے ہمیں مقرب بنا دیں گے ہم. اس لیے ان کو یہ نہیں کہ یہ خالق ہے, یہ مالک ہے, مالک وہی ہے, مگر چونکہ انہوں نے اللہ کی الوہیت میں, اس کی ربوبیت میں شریک ٹھہرا لیے, شریک بنا لیے, اس لیے ان کا ایمان بالآخرہ وہ نہیں رہا. جب نہیں رہا تو قرآن پر ان کو پھر ایمان لانے کی ضرورت بھی نہیں رہی. ان کا خیال تھا کہ ہمارے جو شریک ہیں یہ بچا لیں گے. اللہ نے قرآن کریم میں کتنی مقام فرمایا کہ مکانکم انتم وشرکاؤکم, ٹھہر جاؤ, رکو, ذرا کھڑے ہو جاؤ یہاں پر, تم بھی اور تمہارے شرکا. مکانکم انتم وشرکاؤکم فزیلنا بینہم وقال شرکاؤہم ما کنتم ایانا تعبدون. ان کے شرکا کہہ دیں گے کہ تم نے کبھی ہماری عبادت تو کی ہی نہیں ہے, ہم تمہیں جانتے ہی. بہت سی ایسی آیتیں. اس لیے جس کا آخرت پر ایمان نہیں ہے, وہ اکیلے اللہ پر ایمان نہیں لائے گا, وہ ڈرے گا, بھاگے گا کہ میں ایک واحد کو, الاحد کو الہ مان لوں کہ جس کے پاس دنیا و آخرت کی تمام اختیارات موجود ہیں. اگر میں نے اس کو مان لیا پھر تو میں پھنس گیا, مجھے سہارے چاہیے, مجھے سہارے چاہیے. مذہب کا خانہ خالی, تسبیح, وہ میں تسبیح کے دانوں پر کیا لطف جو گن گن کے تیرا نام لیا, کیا مفت کا زاہدوں نے الزام لیا, تسبیح کے دانوں سے عبث کام لیا, یہ نام تو بے گنتی لیں تو مزہ ہے, کیا لطف جو گن گن کے تیرا نام لیا. سوائے ان مسنون تعداد کے جو اللہ کے رسول نے بتا دی, وہ جی میری فلم کامیاب ہو جائے, ہٹ ہو جائے, میں وظیفہ کرتا ہوں اس کے لیے, مجھے فلاں سینٹ کی سیٹ مل جائے اس کے لیے, میں کوئی بتا دیں مجھے. اور حالت یہ ہے کہ وہ ہر طرح کی فسق و فجور میں پڑا ہوا ہے. یہ صورتحال ہے. پیر صاحب ہیں, فلاں پیر صاحب ہیں, اور اس کے ذہن میں خانہ تو خالی, جھکنا تو ہے نا, توکل پتا اس کو بھی ہے کہ پکڑے جانا ہے, اس کو پتا ہے کہ دنیا میں سب کچھ نہیں ہے, مجھے مطمئن نہیں کر سکتا, لیکن کیا ہے, اب وہ سہارے تلاش کرتا ہے. ایک اکیلا اللہ پر ایمان نہیں. اور آخری بات پہ آ جائے, شیطان کے جو وحی ہے, زخرف القول, شیاطین الانس والجن, یوحی بعضهم الى بعض, زخرف القول. انسانی شیطان بھی ہے نا, بہت سے پھرتے ہیں, اور جناتی شیاطین بھی ہیں, شبہات پیدا کرتے ہیں, ان کی طرف مائل ہوتے ہیں دل ان کے جن کا آخرت پر ایمان نہیں ہے. کیوں؟ دیکھیے, یہ شبہات اور شہوت ساتھ ساتھ چلتے ہیں. بہت سے ایسے لوگ آپ جانتے ہوں گے, ذرا اپنی زندگی میں نظر اڑائیے, بہت سے ایسے لوگ جو اللہ کے بڑے نیک بندے تھے, عبادت گزار تھے, کسی موقع پر, کسی مرحلے پر ان کو آزمائش آ گئی, ان کو فیصلہ کرنا پڑا کہ میں نے اللہ کا حکم ماننا ہے یا اپنے خاندان کی روایت برقرار رکھنی ہے. میں نے اللہ کا حکم ماننا ہے کہ فلاں کاروبار جو ہے اس کو میں نے کرنا ہے, حلال و حرام کا مسئلہ تھا, اللہ کا حکم ماننا ہے یا فلاں خاتون کی بات ماننی ہے جس سے میری شادی ہونے جا رہی, اللہ کا حکم ماننا ہے یا فلاں فائدہ, دنیاوی فائدہ حاصل کرنا ہے. ہوا نا یہ, اب اس کو معلوم ہے کہ یہ حرام ہے, اس کو معلوم ہے کہ یہ حرام ہے, اس کو شک نہیں ہے اس کی حرمت پر, لیکن دل میں کیا ہے, شہوت پیدا ہوئی, شہوت پیدا. اب شہوت طویل تلاش کرتی ہے کہ مجھے مطمئن کرو, میں اللہ کی حد کو توڑنا چاہتا ہوں, کوئی ایسا مولوی تلاش کرو جو مجھے فتویٰ دے کے تو ٹھیک کر رہا ہے. شبہ, جناب کوئی مسئلہ نہیں ہے, سود کو حلال کر لیا, شراب کو اس میں ایسے کر لے تو حلال ہو جاتا ہے, یہ کر لے تو حرام ہے نا. شہوت مجبور کر رہی, جب دل میں مرض ہے شہوت کا, شبہ جب آئے گا فوراً اسے قبول کر لے گا, اس لیے کہ اس کے دل کو شبہ مطمئن کرتا ہے. جیسا کہ فرمایا فی قلوبہم مرض ام ارتابوا, ان کے دلوں میں مرض ہے یا شک میں پڑے ہوئے, دو ہی فتنے ہیں نا, شہوت اور شک, یہ دونوں فتنے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اگر ایک شخص کے دل میں مرض ہے, ذرا غور کیجئے, اس کے سامنے سے کوئی عورت گزرے گی بے پردہ, مریض دل والا فوراً اس کے پیچھے لپکے گا یا اپنی نظروں کو اس کے پیچھے بھگائے گا, اور جس کے دل میں مرض نہیں ہے وہ توجہ نہیں کرے گا. شبہات ہیں, زخرف القول غرورا, شیاطین کے. اور یہ جو علماء سو ہیں,
اسی طرح کے مولوی جو ہیں وہ اس طرح کے شبہات کو علمی سند بخشتے ہیں اور پیش کرتے ہیں کہ جناب یہ بھی حلال ہے، وہ بھی حلال ہے، یہ فلاں ہے فلاں، ہر موقع پر جو خالص حق کی بات ہے، دین کی بات ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کے غلبہ کی، اعلائی کلمۃ اللہ کی، غیرت دینی کی بات ہے، اس کے خلاف تاویلات پیش کرتے ہیں تاکہ انسانوں کی شہوت کے موافق ہو جائے۔ یہی موٹیویشنل سپیکنگ ہے آج کے دور کی، اللہ ماشاء اللہ، جب سارے بیٹھے ہوئے ہیں بالکل خوش مطمئن ہیں، ہنس کھیل کے جا رہے ہیں، اس کو بھی پیسے مل رہے ہیں، لوگ بھی خوش ہیں، اور دین کا بھی وہ جو ہے وہ اس کی فروخت ہو رہی ہے، دین کو بیچا جا رہا ہے دنیا کے لیے، جبکہ حق کو اگر بیان کیا جائے تو پھر خریدار نہیں ہوتے، پھر کم ہوتے ہیں، پھر کم لوگ ہوتے ہیں جو آپ کی طرف رجوع کرتے ہیں، لیکن اسی سے اللہ نے عزت رکھی ہے، اسی میں نصرت ہے دین کی۔ ٹھیک ہے، تو یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ شبہ تب جو ہے وہ اپنی جگہ پکڑتا ہے جب شہوت اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو۔ ہاں اگر وہ جاہل ہے، اس کو نہیں پتا، وہ ایک الگ چیز ہے، مگر نہ ہمیشہ آپ خود سوچ لیجئے، اس کو آزما کر دیکھ لیجئے۔ آخری بات کرتے ہیں، آپ میں سے کوئی شخص جب کبھی معاذ اللہ کسی گناہ کا ارادہ کرے، اس کو معلوم ہے کہ یہ حرام ہے، فوراً آپ کے نفس میں کئی دلائل آنا شروع ہو جائیں گے، یار ٹھیک ہے تو حرام، لیکن اس مولوی صاحب نے کچھ کہا تھا کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے، کوئی راہ تلاش کرو، فلاں بھی تو حدیث تھی نا، فلاں بھی تو کسی نے کہا تھا، بولیے ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، انصاف سے بتانا، ہوگا ایسا، یہ انسانی نفس، اللہ نے قرآن میں کہہ دیا شیطان ہے، وہ اپنے اللہ کے انبیاء رسول کو نہیں چھوڑتا ہے، ما ارسلنا من رسول ولا نبی الا اذا تمنى القى الشيطان في امنيته فينسخ الله ما يلقى الشيطان، اور وہاں پر کیا ہوتا ہے، وہاں پر آپ اللہ کو جو استحضار ہے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا، حضور اس کو لیتے ہیں، نہیں میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ مجھے کافی ہے، میرا اس پر ایمان ہے، پھر قرآن کھولتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، پھر آیت پڑھتے ہیں، الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياه الدنيا وفي الاخره، اس کا دل مطمئن ہو جاتا ہے، اسے قرآن بھی سمجھ میں آتا ہے، اس کا ایمان بھی قوی ہو جاتا ہے، وہ شبہات سے بچ جاتا ہے، اور اس کا آخرت پر ایمان بھی کامل ہو جاتا ہے بتوفیق اللہ تعالی۔ اللہ مجھے اور آپ کو اسی طرح کا ایمان، انہی آیات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس قرآن کے نور سے اللہ ہماری زندگیوں کو منور فرما دے، وباللہ تعالی توفیق۔ اگر کوئی بات ایسی ہو، مسا اوقات ایسے ہوتا ہے کہ چونکہ یہ لائف جا رہے ہوتے ہیں دروس، اور انسان ہے تو انسان خطا کا پتلا ہے، کبھی بات کرتے ہوئے بولتے ہوئے، کیونکہ اس میں لائیو ہے، کوئی ایڈیٹنگ وغیرہ نہیں ہوتی، اور کافی طویل ایک لیکچر ہوتا ہے، تو کبھی ایسے الفاظ سبقت لسانی کی بنا پر یا ذہول کی بنا پر ایسے باتیں ہو جاتی ہیں کہ جو کچھ آگے پیچھے ہو جائے کلام، اس میں تسامح سے کام لینا چاہیے۔ اگر کوئی چیز سمجھ میں نہ آئے، مجھ سے پوچھ لیا کریں کوئی لفظ یا کوئی فقرہ یا کوئی جملہ، تو اللہ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں قرآن کریم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں حق پر استقامت عطا فرمائے۔ وباللہ تعالیٰ توفیق، وصلی اللہ تعالیٰ وسلم علی نبی